إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم صدق الله العظيم غوث اعظم بمنی بے سر و سامان مدد قبلہ مدد کعبہ ایمان مدد بگرداب بلا افتاد کشتی و عرفان و تارات و پشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارون مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی منبر پر چل بغیر استاد العلماء استاد گرامی وفا حضرت علامہ سید آصف اقبال صاحب مقدس لہ العلی و جملہ علماء کرام حاضرین سنی اجتماع السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے ہم اور آپ مل کر انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ اپنی اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت انیس بے کساں چارہ ساز درد منداں ہم غریبوں کے غم گسار مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت شب اسرا کے دولہا نوشے بزم جنت دانائے سبل مولائے کل ختم الرسل حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ ارواحنا فدا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جس طریقے سے میں پڑھا ہوں آپ بھی میرے ساتھ مل کر بآواز بلند پڑھیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ راہ پرخار ہے کیا ہونا ہے، راہ پرخار ہے کیا ہونا ہے، پاؤں افگار ہے کیا ہونا ہے، تیرے بیمار کو میرے عیسیٰ، تیرے بیمار کو میرے عیسیٰ غش لگاتار ہے کیا ہونا ہے۔ ہی نہ تھا دل ہمیں تم سے نہ تھا، سفر ہے کیا ہونا ہے، دید کن آج یہاں آنکھ بیکار ہے کیا ہونا ہے، اور کیوں رضا کڑتے ہو ہنستے اٹھو، کیوں رضا کڑتے ہو ہنستے اٹھو، جب وہ غفار ہے کیا ہونا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، جس آیہ کریمہ کی تلاوت کرنے کا میں نے شرف حاصل کیا ہے، رب قدیر اس کے متعلق مجھے حق کہنے اور آپ تمامی حضرات کو حق سن کر اس پر عمل کرنے اور اسے عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی نے روئے زمین پر اس امت کو آخری امت بنا کر جلوگر فرمایا۔ ہم سے پہلے بہت ساری قومیں، بہت ساری امتیں اس روئے زمین پر جلوگر ہوئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی بنیاد پر صفحہ ہستی سے مٹا دی گئی۔
اور اللہ کی فرما बरदारी की बुनियाद पर इनाम व इकराम से नवाजी भी गई। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, कल लोगों के पास जितनी नेमतें थी उससे ज्यादा नेमतें इस वक्त उम्मत मोहम्मदिया के पास मौजूद है। मिसाल के तौर पर कल का हाल ये था कि बड़े बड़े ताजदार, बड़े बड़े बादशाह अपने मकानात पर इतराते थे, अपने मकानात पर फूले नहीं समाते थे, लेकिन उनके मकानात का हाल ये था कि अल्लाहु अकबर, उन्होंने पत्थर के मकानात बनवाए, उन्होंने मिट्टी के महलात बनवाए, लेकिन आज बादशाह तो अपनी जगह है, एक आम इंसान भी ऊंचे से मकान के अंदर अपनी जिंदगी को गुजारता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों और उम्मतें जिन खानों का तसव्वुर नहीं कर सकती थी, आज वो सारी गिज़ाएं लजीज से लजीज तर उम्मत मोहम्मदिया को मैसर है। तिजारत का जो अंदाज उनके यहाँ था, उससे बहुत बड़े पैमाने पर उम्मत मोहम्मदिया तिजारत कर रही है। अगर कल का कोई इंसान ताजिर, बहुत बड़ा मालदार, अगर माले तिजारत को लेकर किसी मुल्क में जाता तो उसको मुल्क तक जाना पड़ता, मुल्क से वापस आना पड़ता, लेकिन उम्मत मोहम्मदिया को अल्लाह ने इतने इकराम से नवाजा है कि इंसान अपने घर में बैठकर पूरी दुनिया के अंदर माले तिजारत भेज सकता है और पूरी दुनिया से माले तिजारत खरीद भी सकता है। एजुकेशन तरक्की पर है, तहकीक तरक्की पर है, मालो दौलत के मामला तरक्की पर है। कल की दुनिया का हाल ये था कि हर इंसान के घर में चिराग नहीं जला करता था। जो बहुत मालदार लोग हुआ करते थे उनके घर में चिराग जला करता था, हर इंसान चिराग नहीं जलाता। और बादशाहों के यहाँ कहीं एक चिराग होते और दूसरे लोगों के यहाँ रोशनी का इतना इंतजाम नहीं हुआ करता। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, नमरूद का इतराना एक दरख्त की बुनियाद पर था, उसके पास एक दरख्त था, लेकिन आज दुनिया के अंदर दरख्तों की इतनी बहुतात है कि जिसको देख करके इंसान हैरत ज़दा रहता है। कारून का खजाना इतना ज्यादा था, लेकिन आज का इंसान जितना कारून का खजाना था उतने कारून के खजाने को इंसान एक एटीएम के अंदर जेब में रख करके पूरी दुनिया का सफर करता है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इसी तरीके से आप देखते चले जाएं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, मेरे अल्लाह ने हम पर आराइश और ज़ेबाइश के सामान जो है उसकी फरावानी कर दी है। अल्लाह तबारक व ताला ने हमें ऐश के लिए बहुत ज्यादा चीजें मयस्सर अता फरमाई है। मेरे अल्लाह ने हमें बहुत कीमती इनामात से नवाजा है। कल के लोग घोड़ों पर और खच्चरों पर सफर किया करते थे, आज के लोग प्लेनों के अंदर सफर कर रहे हैं। महीनों का सफर घंटों के अंदर सिमट आया है। अल्लाह अकबर, लोगों का हाल ये था, बड़ी सुस्त रफ्तारी के साथ लोग अपनी जिंदगी को गुजारते थे। मुझे याद आता है वो वाकया, अल्लामा इस्माइल हक्की रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हजरत नूह अलैहि सलाम एक रास्ते से तशरीफ ले जा रहे हैं, एक खातून अपने दरवाजे पर बैठ करके रो रही है और हजरत नूह अलैहि सलाम ने उसको रोते देख करके पूछा, बड़ी भी तेरे रोने की वजह क्या है? उसने कहा, हजरत मेरे 2 बेटों का इंतकाल हो गया, मेरे 2 बच्चे इंतकाल कर गए, उसकी वजह से रो रही हूँ, उनकी जुदाई पर रो रही हूँ। अल्लाह के पैगंबर हजरत नूह ने पूछा, माई तेरे बेटों की उम्र क्या थी? उसने कहा, एक की उम्र 500 साल थी, दूसरे की 550 साल। हजरत नूह अलैहिस्सलाम मुस्कुराने लगे। उसने अर्ज किया, अल्लाह के पैगंबर, मेरे घर का चिराग बुझता है, मेरे बच्चों का इंतकाल होता है और आपके लबों पर तबस्सुम खेलती है, आपके लबों पर मुस्कुराहट है। अल्लाह के नबी ने कहा,
مائی میں تیرے بچوں کی موت پر نہیں مسکراتا، میں امت محمدیہ پر مسکراتا ہوں کہ تیرے بچے 500 اور 550 سال کی عمر پر دنیا سے کوچ کر گئے، اس کے باوجود بھی تو رو رہی ہے۔ امت محمدیہ کی طبعی عمر 60 اور 70 سال کی ہوگی اور اس کے بعد وہ دنیا سے کوچ کر جائیں گے، تو 500 سال جینے کے بعد بھی اپنے بیٹوں کی موت پر روتی ہے۔ وہ 60 اور 70 سال میں دنیا سے کوچ کر جائیں گے، ان کی طبعی عمر اتنی ہوگی۔ اس عورت نے اپنے بچوں کا غم بھلا کر فوری طور پر سوال کیا، پھر تو وہ مکان بھی نہیں بنائیں گے، اس لیے کہ 60-70 سال میں انسان چلتے پھرتے زندگی گزار دے گا، جنگلوں بیابان میں زندگی گزار دے گا، غار و گفا میں زندگی گزار دے گا۔ اس وقت حضرت نوح علیہ السلام نے کہا تھا، مائی تو یہ کہہ رہی ہے کہ وہ 60-70 سال زندگی گزاریں گے تو ان کو تو مکان کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی، لیکن ان کے مکان تیرے مکان سے قیمتی ہوں گے، ان کے مکان تیرے مکان سے حسین ہوں گے، ان کے مکان ہمارے مکانات سے اونچے ہوں گے، ان کے مکان ہمارے مکانات سے مضبوط ہوں گے۔ فوری طور پر اس بڑھیا نے کہا، تو کیا وہ مکان بناتے بناتے ہی مر جائیں گے؟ مکان میں رہیں گے کب؟ اس لیے کہ 60-70 سال تو مکان بنانے ہی میں گزر جائیں گے، پھر وہ مکان میں رہیں گے کب؟ اللہ کے پیغمبر نے مسکرا کر کے کہا، مائی بات یہ ہے کہ ان کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی آسانیوں کا انتظام کیا ہوگا کہ وہ صبح سے شام تک مکان تعمیر کریں گے، وہ بہت قلیل مدت میں مکانات تعمیر کریں گے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، دولت کی فراوانی ہے، مال کی فراوانی ہے، سواریوں کی فراوانی ہے، یہ ساری چیزیں جو اللہ کسی قوم کو دیتا ہے تو اللہ یہ ساری چیزیں دے کر کے آزماتا ہے، اس لیے کہ جن سے چیزیں روک لی جاتی ہے ان کی بھی آزمائش ہے، لیکن یہ آزمائش کم ہے۔ اللہ جب کسی قوم کو دیتا ہے اور دینے کے بعد قومیں ناشکرہ پن کرتی ہے تو میرا اللہ ارشاد فرماتا ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ اس وقت تک اللہ کسی قوم سے نعمت نہیں چھینتا جب تک کہ وہ قوم خود ایسے حالات پیدا نہ کریں۔ قرآن مقدس کے اندر ان اقوام کا تذکرہ کیا گیا ہے، اللہ نے جن کو نعمتیں عطا کی، رب نے جن کو مال و دولت عطا کیا، مولا نے جن کو مکان عطا کیے، مولا نے جن کو آرائش کے سامان عطا کیے، مولا نے جن کو زندگی گزارنے کے لیے آسانیاں فراہم فرمائی، اس کے بعد ان قوموں نے رب کو بھلا کر اس کے قانون کو پیٹ کے پیچھے ڈال کر کے عیاشیوں کے عیش قدے تعمیر کیے۔ ان لوگوں نے رب کی نافرمانی کی اور عیاشیوں کے اڈوں کو آباد کیا تو میرے اللہ نے ان قوموں کو تباہ کر دیا، ان قوموں کو برباد کر دیا۔ کیا خیال ہے قوم لوط کے بارے میں؟ قوم لوط اس مقام پر زندگی گزارتی تھی جیسے آج کل ہمارے یہاں کشمیر ہے، مہابلیشور ہے، اس طریقے کے جو ہرے علاقے ہیں، سرسبز شاداب علاقے ہیں، اسی طریقے کے علاقے اللہ نے قوم لوط کو بھی عطا فرمائے تھے۔ لوگ وہاں پر سیر و تفریح کے لیے جاتے تھے اور جب وہ وہاں سیر و تفریح کے لیے جاتے تو چونکہ جب لوگ سیر و تفریح کے لیے ایک سیاح کی حیثیت سے جاتے تو وہاں مال خرچ کیا کرتے تھے۔ قوم لوط کو اللہ نے مالدار کر دیا تھا، ان کے پاس بہت دولت کی فراوانی تھی، ان کے پاس مال و دولت بہت تھا۔ وہ مختلف جرائم میں گرفتار ہو گئے، وہ تالیاں زور زور سے بجاتے، وہ سیٹیاں بجانے کی وبا میں مبتلا تھے۔ اس کے بعد جب وہ ریح خارج کرتے تو وہ زور سے خارج کرتے اور اس پر وہ ہنستے اور کہے لگاتے، اور اس کے بعد ان کا جو مشہور فعل ہے جس کو ہم اور آپ بہت اچھے انداز سے جانتے ہیں، جسے آپ اور ہم جو ہے کبھی اس کو لواطت کہتے ہیں، کبھی اغلام کہتے ہیں، اس طریقے کے نام دیتے ہیں۔ شیطان نے آ کر کے اس قوم کو یہ بدترین فعل سکھایا، اور یہ وہ فعل ہے جو جانور بھی جانور کے ساتھ نہیں کرتا۔ یہ فعل بد جو ہے جانوروں میں صرف خنزیر کرتا ہے، صرف سور کرتا ہے، اور اس کے علاوہ ان کی جو برائیاں تھی، تالیاں بجانا، سیٹیاں بجانا، یا اس طریقے کے اللہ اکبر زور سے ریح خارج کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناب ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے جناب لوط علیہ السلام کو اس قوم پر
मबूस फरमाया। अल्लाह के पैगंबर लूत अलैहिस्सलाम जब उनके दरमियान उनको तहजीब सिखाने के लिए गए, क्योंकि उनके पास माल भी था, उनके पास दौलत की फरावानी भी थी, हरे भरे इलाके भी थे, पानी के चश्मे भी थे, गोया के जन्नती अर्दी उनको मैसर थी। अल्लाह के पैगंबर ने उनको अल्लाह से डराया, दौलत की बुनियाद पर ऐश न करो, दौलत की बुनियाद पर अय्याशी न करो। जो मौला देने की कुव्वत रखता है वो छीनने की कुव्वत भी रखता है। अल्लाह किसी को नेमत दे करके भूल नहीं जाता, जो देना जानता है सरकशी की बुनियाद पर छीनना भी जानता है। उन्होंने अल्लाह के पैगंबर को जवाब दिया, नूह बड़ा तू शरीफ बनता है, जरूर हम तुझे अपनी बस्ती से निकाल देंगे। अल्लाह के पैगंबर की शान में जब उन्होंने इस तरीके के कलमात कहे, कुदरत की तरफ से ऐलान हुआ, लूत अब तुम अपने घर बार को छोड़ करके निकल जाओ और इस कौम पर हमारा अजाब आएगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये खबर जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पहुंची। इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े रकीकुल कल्ब थे, बड़े नर्म दिल थे। आपने हाथ उठा दिए, अल्लाह कौम लूत को अपनी अजाब से बचा ले। ऐलान आ गया, हुक्म आ गया, ए इब्राहिम अब इनके लिए दुआ न करना, कुदरत इनके लिए अजाब का फैसला कर चुकी है, कुदरत इनको तबाह करने का फैसला कर चुकी है, अब तुमने इनके लिए दुआ न करना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को रोक दिया गया और उसके बाद हजरत लूत अलैहिस्सलाम जब अपनी बस्ती को छोड़ करके निकले, वो मालदार लोग थे, वो कारोबारी लोग थे, वो बड़ी फराकी की जिंदगी गुजार रहे थे। अल्लाह ने उस हरे भरे इलाके पर बारिश को रोक दिया। जब बारिश रुक गई है तो मुख्तलिफ अंदाज से उन पे अजाब आए हैं। जो उन पर सबसे बड़ा अजाब आया है वो यही था, जब बारिश रुक गई वो बारिश के लिए अल्लाह अकबर बेचैन हो गए, उनके जिस्म जलने लगे, उनके जिस्म धूप से झुलसने लगे। उन्होंने अल्लाह की बारगाह में पानी तलब किया, उन्होंने पानी मांगा। अल्लाह अकबर, जब उन्होंने पानी के लिए दुआ की, जब उन्होंने बारिश के लिए दुआ की तो एक काला सा सियाह टुकड़ा जो है आ गया और उसमें से हवाएं चलने लगी। वो अपने मकानात से निकल कर उस सियाह टुकड़े के नीचे आकर के जमा हो गए, उस बादल के नीचे आकर के जमा हो गए और वो आपस में बातें करते थे, हम जो कर रहे हैं कुदरत उससे नाराज नहीं है। लूत तो हमें यूं ही डराता था, देखो अगर कुदरत हमसे नाराज होती तो हमारे मांगने पर ये बादल का टुकड़ा क्यों आता। हत्ता कि जब बादल के टुकड़े से ठंडी ठंडी हवाएं आने लगी और उनके जो जिस्म झुलस रहे थे उनको राहत मिलने लगी, वो एक दूसरे को आवाज दे देकर पुकारने लगे, वो उछलने कूदने लगे। अब उनको इंतजार था ठंडी हवाओं के बाद बादल से रहमत की बारिश गिरेगी और रहमत की फुवार बरसेगी। लेकिन जैसे ही उन लोगों ने सबको जमा किया, उस बादल के टुकड़े से पत्थरों की बरसात होने लगी। हर पत्थर पर मुजरिम का नाम लिखा हुआ था और वो पत्थर सर पे गिरता और सर को चीरते हुए, जिस्म को चीरते हुए पाखाने के मकाम से बाहर हो जाता। इस तरीके से वो हलाक हुए। इतना ही वो हलाक न हुए, जब वो मर गए, जब वो तबाह हो गए तो जनाब जिब्रील को हुक्म हुआ, जिब्रील जाओ और जाकर के उस जमीन को अपने परों पर उठाओ। जनाब जिब्रील ने उनको अपने परों पर उठाया, जमीन के उस टुकड़े को, रिवायतों में आता है कि जनाब जिब्रील अलैहिस्सलाम जब जमीन के उस खित्ते को जहां पे कौम लूत रहती थी, जब उनको उठाया तो उनके कुत्तों के भौंकने की आवाज आसमान वाले फरिश्तों ने सुनी, इतने ऊपर उठा कर ले गए और फिर उनको इसी तरीके से पलट दिया गया और हमेशा के लिए वो लोगों के लिए इबरत का मकाम बन गए। फातबिरु या उलिल अबसार, ए आंख वालों इबरत हासिल करो। दुनिया की किसी कभी गरीब कौम ने अय्याशी की तरफ कदम नहीं उठाए, दुनिया की किसी तंग दस्त कौम ने कभी बुराइयों की तरफ कदम नहीं उठाया। अक्सर लोगों को जब फरावानी हुई, जब लोगों को माल मिला, जब लोगों को दौलत मिली, जब लोगों के लिए आसानियां हुई तो लोगों के कदम गुनाहों की तरफ बढ़े और जब लोगों के कदम गुनाहों की तरफ बढ़े तो उस कौम को हलाक कर दिया गया, उस कौम को तबाह कर दिया गया। इसी तरह कौम शुएब को देख लें, इसी तरह हजरत सालेह की कौम को देख लें, ये बड़ी दास्तान है। मैं उसकी तरफ जाना नहीं चाहता, एक मिसाल देकर के मैं तुम्हें बताना चाहता हूं।
اللہ پہلے فراوانی دیتا ہے اور پھر انسان کو آزماتا ہے کہ میرا بندہ میرے قانون پر عمل کرتا ہے یا نہیں، میرا بندہ میری راہ پر چلتا ہے یا نہیں، میرا بندہ میرے نبی کے قانون کو فالو کرتا ہے یا نہیں۔ لیکن جس وقت بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیتا ہے، قانون خدا کے ساتھ بغاوت کرتا ہے، مشیت کے ساتھ بے وفائی کرتا ہے، تو قدرت پھر ان کو دعوت عبرت بنا دیتی ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، امت محمدیہ پر دولت کی فراوانی، مال کی فراوانی اور زندگی کی کشادگی اللہ نے دی تھی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا ہم رب کی بارگاہ میں سربسجود ہو جاتے، اللہ کے قانون کے پابند بن جاتے، اپنی زندگی کو رب کی عبادت کے لیے وقف کر دیتے، لیکن اللہ اکبر ہم نے یہ نہیں کیا، بلکہ اس قوم کا حال یہ ہو گیا کہ یہ قوم کافروں کو دیکھ کر، مشرکوں کو دیکھ کر، یہود و نصارہ کو دیکھ کر اس قوم نے عیاشوں کے اڈوں کو تعمیر کرنا شروع کیا۔ اب اس قوم کو اس وقت تک چین کی نیند نہیں آتی جب تک کہ یہ قوم زنا کے مناظر نہ دیکھ لے، یہ قوم اس وقت تک کہ اپنے آپ کو اسمارٹ تصور نہیں کرتی جب تک کہ زنا کے اڈوں پر حاضری نہ دے دے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اپنی گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں، طاقت کی بنیاد پر گناہ مت کرو، دولت کے غرور میں گناہ مت کرو، زندگی کے غرور میں گناہ مت کرو۔ وہ میرا رب ہے جس نے بڑے بڑے بادشاہوں کو قبر کی مٹی میں ملا دیا، دودھ اور چندن سے غسل کرنے والے بادشاہ آج ان کی قبروں کا نشان بھی موجود نہیں ہے، سروں کے اوپر سچے موتی کے تاج رکھنے والے بادشاہ آج ان کی قبروں پر کوئی چراغ جلانے والا نہیں، ان کے محلات کھنڈرات میں تبدیل ہو چکے ہیں۔ اور سن لو، زنا وہ بدترین جرم ہے، شراب و شباب وہ بدترین جرم ہے، موسیقی وہ بدترین جرم ہے۔ ان جرائم کا ارتکاب کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی اس بدترین عذاب میں مبتلا کرتا ہے کہ ان کے گناہوں کی نحوست صرف ان تک محدود نہیں رہتی، ان کی اولاد تک پہنچ کر کے رہتی ہے۔ بعض گناہ ایسے ہیں جو کرنے کے بعد معاف کر دیے جاتے ہیں، بغیر توبہ کے معاف کیے جاتے ہیں، وہ کریم ہے۔ بعض گناہ ایسے ہیں اس وقت تک معاف نہیں ہوتے جب تک توبہ نہ کی جائے، اور بعض گناہ ایسے ہیں جس کی نحوست صرف گناہ کرنے والے کو ملتی ہے، دوسروں کو نہیں، اور بعض گناہ ایسے ہیں جس کی نحوست نسلوں تک باقی رہتی، اور بعض نیکیاں ایسے کہ جس کی برکتیں نسلوں تک باقی رہتی۔ کیا تم نے نہیں سنا کہ 2 یتیم بچوں کا خزانہ کھلنے والا تھا، ننگا ہونے والا تھا اور لوگوں کے ہاتھ لگنے والا تھا، تو اللہ نے اپنے 2 پیغمبروں کو بھیج کر ان یتیموں کے خزانوں کو چھپانے کا حکم دیا اور وہاں دیوار تعمیر کروائی۔ کیا اللہ کا پیغمبر دیوار تعمیر کرنے کے لیے آتا ہے؟ کیا اللہ کا نبی کسی کی دیوار بناتا ہے؟ گارا مٹی اینٹیں رکھنا کیا کسی نبی کا کام ہے؟ ہرگز نہیں۔ لیکن میرے اللہ نے اپنے 2 جلیل القدر پیغمبروں کو حکم دیا کہ ان کی دیوار تعمیر کرو۔ سید المفسرین حضرت ابن عباس فرماتے ہیں ان یتیم بچوں کو آخر یہ فضیلت کیوں ملی کہ ان کی دیوار تعمیر کرنے کا حکم اللہ نے 2 پیغمبروں کو عطا فرمایا؟ وجہ یہ تھی کہ اوپر کی 11ویں پشت میں جو ان کا دادا تھا وہ نیک انسان تھا، 11ویں پشت میں اوپر کا دادا نیک انسان تھا، تو اس نیک دادا کی برکتیں 11ویں پشت کے پوتوں کو بھی ملتی ہوئی نظر آتی۔ اگر اوپر کا دادا نیک ہو تو اس کی برکتیں 11ویں پشت کے پوتوں کو بھی ملتی ہے، اس شان سے کہ اللہ کے پیغمبر ان کے خزانے کے محافظ بنتے ہیں، ان کی دیوار تعمیر کرتے ہیں۔ اور اگر اوپر کی پشتوں میں مجرم ہو تو ان کے گناہوں کی نحوست نیچے کی اولاد کو بھی ملتی۔ اسی ہندوستان کی سرزمین پر کم و بیش 7 صدیوں تک مسلمانوں نے حکومت کی، تیمور سے لے کر بہادر شاہ ظفر تک اچھے برے بادشاہ آئے، اکثریت بروں کی تھی،
अच्छे बहुत कम थे। उन्होंने एक एक मर्द ने अपने हरम में 500-500 लड़कियों को रखा। अपने जिन्स की तस्कीन के लिए मुशरिक काफिरा औरतों के साथ उन्होंने शादियां रचाई। किसी ने सूरज को खुदा कहा, किसी पलीद ने अपने आप को अल्लाह का खलीफतुल अकबर कहा, किसी ने कहा कि अजान में मेरा नाम आता है। इस तरीके के बादशाह भी हुए, लेकिन उनके जिना, उनके इश्क, उनकी अय्याशियों की दास्तानें यूं है कि एक मुगल शहजादा एक लड़की को अपनी बगल में लेकर किसी पार्क में बैठा था। रास्ता खुला हुआ था, लोग आ जा रहे थे। उस जवान लड़की ने कहा, मेरी जान, मैंने अभी तक किसी इंसान को मरते हुए नहीं देखा और मेरी ख्वाहिश है कि मैं किसी इंसान को मरते हुए देखूं। उसने बगल की लड़की को, जो उसकी दाश्ता थी, उसकी मनकूहा नहीं थी, उसके साथ उसका निकाह नहीं हुआ था, उसने कहा बस इतनी सी ख्वाहिश है कि तुम किसी को मरता हुआ देखना चाहती हो। जाने मन, अगर तेरी तमन्ना ये है तो जरा अब किसी को मरते हुए देख ले, देख। और उसके बाद उसने अपनी बंदूक को हरकत दी और गोलियां एक चलने वाले किसी गरीब पर चला दी। उसका लाशा तड़पने लगा तो मुस्कुरा करके कहता है, देख लो, आपकी खातिर हमने एक को कत्ल कर दिया है, अब तक किसी को मरते नहीं देखा था, मरते हुए देख लो। लम्हों के गुनाहों ने सदियों की सजा पाई। उसके बाद पता है, मुगलों को जब जवाल आया, बहादुर शाह जफर अगरचे मुजरिम नहीं था, अगरचे बदकार नहीं था, अगरचे जानी नहीं था, बहादुर शाह जफर उन लोगों के साथ रहता था जिन्हें दुनिया फजले खैराबादी के नाम से जानती है, मुफ्ती सदरुद्दीन आजुर्दा के नाम से जानती है, काफी मुरादाबादी के नाम से जानती है। इतने मुकद्दस उलमा के दरमियान रहने वाला बहादुर शाह जफर, जिस वक्त उनको जवाल आया और अंग्रेजों की कैद में आया, तो उसने जेल में आने के बाद दूसरी सुबह को कहा, सुबह के वक्त तो मुझे नाश्ते की आदत है, नाश्ता लाओ। अंग्रेजों ने कहा ठीक है, हम तुम्हें अभी नाश्ता पेश किए देते हैं। जब एक तश्त खूबसूरत ला करके रखा गया, उस पर कपड़ा ढका हुआ था, बहादुर शाह जफर को कहा गया, बादशाह आपका नाश्ता आ गया। जैसे उसने कपड़ा हटाया, उसकी आंखों में अंधेरा आ गया, उसका दिमाग चकराने लगा, उसके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई और बादशाह ने रो करके कहा था, अगर मेरे बाप दादाओं ने अय्याशियां न की होती तो शायद ये दिन मुझे देखना नसीब न होता। ये तारीखी जुमला बहादुर शाह जफर ने क्यों कहा था? इसलिए कि जैसे ही उसने तश्त से कपड़ा हटाया तो उसने क्या देखा, उसके दो बेटों के उबले हुए सर उसे नाश्ते के तौर पर पेश किए गए थे। उस वक्त बहादुर शाह जफर ने कहा था, आज का सवाल मेरे बाप दादाओं के जराइम की सजा है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, बाप दादा नेकियां करते हैं, उसकी बरकतें भी नस्लों को मिलती है। बाप दादा अय्याशियां करते हैं, उसकी नहुसत भी नस्लों को मिलती है। माल कमाने वालों, सर्दी और गर्मी, बारिश की परवाह न करते हुए तुम माल इकट्ठा कर रहे हो, रातों दिन दुकान पर हो, रातों दिन तिजारत में हो, रातों दिन ड्यूटी पर हो, न सर्दी की परवाह, न गर्मी की परवाह, न बारिश की परवाह, न दिन की परवाह, न रात की परवाह, न अपनों की परवाह, न बेगानों की परवाह। लोगों के प्रोग्रामों से जी चुरा रहे हो, लोगों के फंक्शनों से अलग हट करके सिर्फ एक मकसद, कमाना कमाना कमाना। क्यों कमा रहे हो? इतनी मेहनत क्यों कर रहे हो? सरों का पसीना तलवों तक आ रहा है, वजह क्या है? मेरे बच्चों का मुस्तकबिल बेहतर हो जाए। मैं कहता हूं, बच्चों का मुस्तकबिल सिर्फ माल कमा कर देने से बेहतर नहीं हो सकता। अगर तुमने माल औलाद को दे दिया और तुम्हारे करतूत अच्छे न रहे और तुमने जराइम में अपनी जिंदगी को गुजारा, तो माल होने के बावजूद तुम्हारी नस्लों को तुम्हारे गुनाहों की नहुसत पहुंच कर रहेगी। वो बेचैन और बेकरार जिंदगी गुजारेंगे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आपको हैरत हो रही होगी कि ये कैसे हो सकता है कि बाप दादाओं के जराइम की नहुसत औलाद को मिले। ये बात हुजूर गौसे पाक ने भी कही थी। सरकार गौसे पाक फरमाते हैं, अहले इराक कभी आबाद न रह सकेंगे, क्योंकि खूने हुसैन का बदला उनसे क़यामत तक लिया जाता रहेगा। खूने हुसैन उन्हें कभी चैन से रहने नहीं देगा। और आप देखें, जब से इमाम हुसैन की शहादत हुई है, उस दिन से लेकर के आज तक के, अल्लाह अकबर,
तकरीबन 13 सदियां बीत चुकी है, पूरा 100 साल अहले इराक कभी खुशी की जिंदगी नहीं गुजारते। इराक संवरता है फिर उजड़ता है, फिर संवरता है फिर उजड़ता है, फिर संवरता है फिर उजड़ता है। क्या बगदाद को शहरों की दुल्हन नहीं कहा जाता था? अरुसुल बिलाद कहलाने वाला बगदाद, हलाकू और चंगेज ने उसकी ईंट से ईंट बजाई थी। उसके बाद बहुत तमन्नाओं से, बहुत अरमानों से मुस्लिम ताजदारों ने उसे संवारा था। अभी सौरा था बगदाद। लोग कहते थे अब बगदाद कभी नहीं उजड़ेगा, लेकिन पूरी सदी मुकम्मल न हुई थी कि बगदाद फिर उजड़ा। तख्तो ताज को फिर धूल चिटाया गया, सरों से फिर गेंद खेली गई, दजला में फिर खून बहा। अल्लाह अकबर। जब जिस वक्त मौजूदा बुश का बाप उसने बगदाद और इराक को तबाह किया, फिर लोगों ने कहा था सद्दाम ने बगदाद को इतना संवार दिया है कि अब घरों के अंदर नल की टोटियां सोने की हो गई है, अब कोई बगदाद की तरफ या इराक की तरफ आंख उठाकर नहीं देखेगा। लेकिन फिर लोगों ने देखा कि मौजूदा बुश ने फिर बगदाद की और इराक को की ईंट से ईंट बजाई। सद्दाम की शहादत के बाद, अल्लाह अकबर, और बुश के जवाल के बाद फिर लोगों ने कहा था अब जंग के आसार खत्म हो गए हैं, अब फिर ठंडक आ गई है, अब अमेरिका की फौज निकल रही है, अब बगदाद फिर दुल्हन बनेगा, अब इराक फिर सौरेगा, अब इराक के अंदर फिर बहारें आएगी, अब इराक उसी दौर का इराक होगा, गौसुल आजम के दौर का इराक, इमाम गजाली के दौर का इराक। इस तरीके से लोगों ने कयास आराइयां की थी। क्या कोई ये तसव्वुर कर सकता था कि लंबी दाढ़ियां रखने वाले दाइश फिर कभी इराक के कातिल बनेंगे? लेकिन लोगों ने देखा अमरीकी तो बम से उड़ा रहे थे, दाइश ने छुरी से उनकी गर्दनों को काटा है। ये क्या है? ये उनके बाप दादाओं की कमाई है जो औलाद को मैसर है। हालांकि हमारी हमदर्दी उनके साथ है, हमारी दुआएं उनके साथ है, लेकिन मिसाल देने के लिए अर्ज कर रहा हूं, बाप दादाओं के करतूत नस्लों तक के उनकी नहुसतें मिलती है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, आज अल्लाह ने तुम पर माल की फरावानी की। आज नासिक में या महाराष्ट्र में या पूरे मुल्क हिंदुस्तान में 90% मकानात ऐसे हैं, बल्कि उससे ज्यादा, कि जिनके घरों में दिन में 3 मर्तबा खाना पकता है। 3 मर्तबा घर में खाना खाने वाले फिर पिज्जा से भी अपना पेट भरते हैं। कोई लाइट नाश्ते के नाम पर, कोई बेड टी के नाम पर, कोई किसी नाम पर, कोई किसी नाम पर, फिर अपने पेट के अंदर जो है वो खाना डालता है। गोया के 3 मर्तबा घर में और 2-3 मर्तबा बाहर हर इंसान खा रहा है। लेकिन खा करके जराइम करने वालों, अल्लाह का कुरान तुम्हें पुकार पुकार कर कह रहा है, जब कुदरत फरावानी देती है तो कुदरत तुम पर निगाह भी रखती है। इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, अल्लाह तुम पर कड़ी निगरानी कर रहा है। तुम्हारे अंदर कोई सुरखाब के पर नहीं लगे हैं कि तुम नमरूद जैसा काम करो फिर भी अजाब से बच जाओ, फिरौन जैसा काम करो फिर भी अजाब से बच जाओ। बल्कि ये बात मैं कहना चाहता हूं उलमा की मौजूदगी में, मेरे असातिज़ा बिलखुसूस मेरे उस्ताद मुशफिक और मेहरबान उस्ताद यहां मौजूद है, मैं गलती करूंगा वो मेरी जरूर इस्लाह करेंगे। जो जराइम कौमे फिरौन करती थी उससे बढ़ करके हम गुनाह कर रहे हैं, उससे बढ़ करके हम जराइम कर रहे हैं, इसलिए कि वो कौमें दूर जा करके गुनाह करती थी। हमने अपने घर को गुनाह का जंगल बना दिया है, हमने अपने घर को अय्याशियों का जंगल बना दिया है, हमने अपने दौलत कदों को ऐश कदा बना दिया है। कल तक के गुनाह के लिए लोग दूर दूर का सफर करते थे, माँ बाप से छुप कर गुनाह करते थे, भाइयों से छुप कर गुनाह करते थे, बेटों से छुप कर गुनाह करते थे। हमने गुनाहों के आलात अब अपनी मुट्ठी में ले लिए हैं। बहुत दिन तक के ये जराइम की जिंदगी न किसी की रही है, न आपकी हमारी रहेगी। एक दिन वो जरूर आएगा, ये रात की रंगीनियां तुम्हें तुम्हारी कब्र की उजड़ी हुई रातों को से 2-4 कर देगी। ये गुनाह की आबादियां तुम्हें मुजरिम बना करके शहर खामोशा तक लेकर के जाएगी। यही कुछ कम न था कि हमने मस्जिद वीरान की, यही कुछ कम न था हमने सूदी कारोबार शुरू किए, यही कुछ कम न था
کہ ہم نے ماں باپ کی نافرمانی کی، یہی کچھ کم نہ تھا کہ ہم نے بیویوں پہ ظلم کیا، یہ جرائم ہی کم نہ تھے۔ لیکن یہودیوں کو دیکھ کر، مشرکین کو دیکھ کر، اب تو ہم نے نئے نئے مشرکین کے تہواروں کو بھی اپنا تہوار بنا لیا۔ کوئی 31 نائٹ بنا رہا ہے، کوئی نیو ایئر منا رہا ہے۔ آخر میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر 31 نائٹ کا مطلب یہی تھا کہ ہم کسی مسجد کے کونے میں بیٹھ کر کے رو لیتے کہ اللہ میری زندگی کا 1 سال کم ہو گیا، اگر اس میں کچھ جرائم ہو چکے ہیں تو میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا، تو شاید یہ رات بھی نجات کی رات بن جاتی۔ لیکن 31 نائٹ کو ہم نے ہندوؤں سے سیکھا، یہودیوں سے سیکھا، نصارہ سے سیکھا، مشرکین سے سیکھا۔ کیا ہے یہ رات؟ یہ رات 3 چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، ایک زنا، ایک میوزک، ایک شراب۔ بلکہ اگر اس کو یوں کہوں تو جسے آپ 3 شین کہہ سکتے ہیں، شراب، شباب اور شاعری، یہ 3 چیزوں کے مجموعے کا نام ہے 31 نائٹ۔ اب ان تینوں جرائم کو میں الگ الگ آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ یہ ان میں سے ایک ہی جرم خدا کے غضب کو دعوت دینے کے لیے کافی ہے۔ تو ہم نے مزید اور 2 جرائم، وہ بھی ہماری لڑکیاں، ہمارے لڑکے، اللہ اکبر، کوئی بمبئی کا سفر کر رہا ہے، کوئی گوا کا سفر کر رہا ہے، کوئی مہابلیشور کا سفر کر رہا ہے، بلکہ اب تو ہندوستان کے مسلم نوجوانوں کا حال یہ دبئی تک جاتے ہیں۔ 31 نائٹ سے پہلے پچھلے سالوں میں میں دبئی کے سفر پہ تھا، تو میں نے دیکھا کہ شہر دبئی کو بالکل دلہن کی طرح سجایا جا رہا، ہوٹلوں کے اندر بڑا اہتمام ہو رہا تھا۔ نے کہا یہ کیوں ہو رہا ہے، کوئی خاص بات ہے؟ تو لوگوں نے کہا نیا سال آنے والا ہے اور پوری دنیا کے عیاش دبئی میں جمع ہوئے۔ دبئی کیا ہے؟ مسلم مملکت، اسلامی حکومت، یہ حال ہے۔ متحدہ عرب امارات جنہیں کہا جاتا ہے، 5 ملکوں کو جمع کر کے، اور اس کے لیے سب سے بڑی عیاش گاہ دبئی ہے۔ وہاں پر یہ سارے انتظامات ہو رہے تھے۔ نام نہاد سعودی حلیف، نام نہاد مسلم بادشاہ، مسلم حکمراں۔ ہم تو ایسے مسلم حکمرانوں پہ لعنت کرتے ہیں جو عیاشیوں کے لیے لوگوں کو دعوت دیتے ہیں۔ ارے مسلم حکمراں یہ کیا ہو سکتے ہیں؟ مسلم حکمراں تو وہ تھا جسے دنیا عمر ابن خطاب کہتی ہے، آج بھی ان کا نام آتا ہے تو عقیدتوں سے لوگوں کی گردنیں جھک جاتی ہیں۔ جس کا حال یہ تھا، اس مسلم حکمراں کے جبے پر پیون تو لگے تھے لیکن جرائم کے دھبے نہیں تھے۔ ارے جس کے نام سے مجرموں کے وجود کانپ جاتے تھے، مسلم حکمراں کہلانے کا حق ان کو تھا۔ لیکن ہمارے ساتھیوں نے بتایا کہ جس وقت 1 جنوری کی صبح طلوع ہوگی تو یہاں سے بوتلوں کے ڈرم خالی ہو کر کے نکلیں گے، اس لیے کہ اتنی شراب پی جائے گی کہ آج سے پہلے پورے سال بھر میں اتنی شراب کسی رات نہیں پی گئی، اتنی لڑکیاں لائی جائے گی کہ اتنی حسیناؤں نے دبئی کی سرزمین پہ کبھی قدم نہیں رکھا ہوگا۔ یہ اس ملک کی داستان ہے، آپ کا ملک بھی کم نہیں۔ بمبئی کے اندر لوگ اتنی شراب پیتے ہیں کہ ایک ٹیکسی والے نے مجھ سے کہا کہ 31 نائٹ میں ہم جب کسی کو بٹھاتے ہیں تو پہلے پیسہ لیتے ہیں، اس کے بعد ہم ان کو ٹیکسی میں بٹھاتے ہیں۔ میں نے کہا ایسا کیوں کرتے ہیں؟ کہا وہ اتنا شراب پی لیتے ہیں اور حسیناؤں پر اتنا پیسہ لٹا چکے رہتے ہیں کہ ان کو اپنی لاج میں جانے کے لیے ان کی جیب میں پھر پیسے نہیں رہتے، وہ ہماری ٹیکسی میں بیٹھ کر کے پھر اترتے ہیں اور دھینگا کرتے ہیں، مستی کرتے ہیں اور ہمیں پیسے نہیں دیتے۔ یہ حالت ہے، یہ صورتحال ہے۔ امت محمدیہ پر اجتماعی عذاب نہیں آئے گا لیکن انفرادی عذاب تو آئے گا۔ انفرادی عذاب میں یہ امت گرفتار ہو سکتی ہے، مطلقاً آپ کو کس نے کہہ دیا کہ آپ پر کوئی عذاب نہیں آئے گا؟ جس طرح اور امتیں اجتماعی طور پہ ہلاک ہوئی ہے، یہ امت اجتماعی طور پہ ہلاک نہیں ہوگی لیکن انفرادی طور پر یہ امت عذاب میں گرفتار کی جائے گی۔ اور جب میرا اللہ عذاب کا ارادہ کر لیتا ہے تو پھر وہ معصوم بچے، معصوم بمانے بے گناہ، معصوم اس معنی میں نہیں جس معنی میں شیعہ کہتے ہیں، بے
गुना मासूम बच्चे, फिर कुदरत उनको भी अजाब में गिरफ्तार कर देती। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इमाम जरीर तबरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह उसको नकल करते हैं, आका फरमाते हैं कि नूह की कौम पर जब अजाब आया, उस वक्त अल्लाह के अजाब से अगर कोई बच सकता था तो 6 महीने का दूध पीता बच्चा बच सकता था, लेकिन अल्लाह ने उसको भी बचने नहीं दिया। एक माँ एक बच्चे को दूध पिला रही थी, वो माँ जनाबे नूह की बागी थी। जब उसको पता चला कि अल्लाह का अजाब आया है तो वो अपने बच्चे को सीने से लगा के पहाड़ की तरफ दौड़ी। जब वो पहाड़ पर चढ़ी तो पहाड़ तक के पानी की मौजें गई, उसके घुटनों तक, उसकी कमर तक। उसने बच्चे को सीने से उठा करके कंधे की तरफ किया। जब कंधे तक पानी आया तो उसने अपने बच्चे को सर पे बिठाया। जब सर पे पानी आया तो वो भी डूबी और उसका बच्चा भी डूब गया। उस बच्चे का कसूर क्या था? उस बच्चे का जुर्म क्या था कि अल्लाह ने उसको हलाक कर दिया? बच्चा मुजरिम नहीं था, वो एक मुजरिम की गोद में था। जिसको कुदरत ने डुबाने का फैसला किया था उसकी गोद में था, इसलिए बच्चा भी डुबा दिया गया। जब कुदरत किसी को हलाक करने का इरादा कर लेती है तो तदबीरें भी नाकाम हो जाती है। अल्लाह की तकदीर के सामने सारी तदबीरें नाकाम हो जाती है। अपने आप को धोखे में रखने वालों, तुम्हें पता है जब कौमे नूह पर अजाब का ऐलान किया हजरत नूह ने कि तूफान आएगा, सब हलाक होंगे सिवाय ईमान वालों के, चंद नौजवान अपने आप को देर होशियार समझते हुए उन्होंने नूह अलैहिस्सलाम को मुंह चिढ़ा करके कहा कि हम तो इतनी दूर जाएंगे कि आपके अल्लाह का अजाब वहां तक नहीं आएगा। और फिर वो लोग निकलने के बाद दूर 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 इतना दूर चले गए कि वो एक महफूज गार में चले गए। अल्लाह ने उन पर पेशाब मुसल्लत कर दिया। वो पेशाब करने के लिए खड़े हो गए। इतना पेशाब किया, इतना पेशाब किया, इतना पेशाब किया कि खुद का पेशाब घुटनों तक आया, कमर तक आया, और अल्लाह ने उनके पेशाब में उनको गर्क कर दिया। जब कुदरत किसी के लिए अजाब का इरादा करती है, कुदरत यूं ही किसी को अजाब में गिरफ्तार नहीं करती। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। अल्लाह किसी से उस वक्त तक नेमत नहीं छीनता जब तक वो कौम खुद ऐसे हालात पैदा न करे। आज दौलत है, दौलत की बुनियाद पर मिलादुन नबी को लोग शिर्क कहते हैं, बिदात कहते हैं, लेकिन 31st नाइट के खिलाफ कोई जबान नहीं खोलता। मिलादे मुस्तफा के लिए कलम चलते हैं। इसके लिए कितना कलम चल रहा है, इसके लिए कितना एहतजाज हो रहा है पूरी दुनिया में। और मुल्क हिंदुस्तान जो बहुत जल्द माशी तौर पर सुपर पावर मुल्क बनने वाला है, उस मुल्क के अंदर इतनी नहूसत, बिलखुसूस शराब, इस रात इतनी शराब आम होगी और वो आजाद ख्याल मुस्लिम नौजवान भी जाएंगे। इस शराब क्या है पता है? शराब किसे कहते हैं? शराब उसी तरह नापाक और नजस है जैसे पेशाब नजस होता है। शराब की नापाकी और पेशाब की नापाकी दोनों इक्वल है, बराबर है। अल्लाह के रसूल गैब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने शराब का एक घूंट पिया होगा और बगैर तौबा के वो मर गया होगा, तो उसकी मौत पर के बाद जब उसकी कब्र में उसे रखा जाएगा तो उसके चेहरे को सूअर की तरह कर दिया जाएगा या तो बंदर की तरह, सिर्फ एक घूंट पर। इस हदीस को इमाम गजाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह नकल फरमा रहे कि एक घूंट पर मैं हैरान था, मैंने पढ़ा तो हैरान था, एक घूंट शराब, उस पर इतनी सख्त वईद, इतनी सख्त वईद। क्योंकि कभी कभी रिवायत और दरायत जब ये दोनों एक दूसरे के गले नहीं मिलते तो कभी कभी तबीयत में उलझन सी पैदा हो जाती है। एक घूंट शराब, इतनी वईद। जब लोगों से पता चला तो मालूम हुआ कि कोई भी बंदा अचानक शराबी नहीं बनता कि एक दिन में वो 2-4 बोतलें पी ले और शराबी बन जाए, कभी ऐसा नहीं होता। अगर गैर शराबी 1-2 बोतल एक साथ पी जाए, या तो वो मर जाएगा या तो मरने के करीब हो जाएगा। अचानक कोई शराबी नहीं बनता, बल्कि शराबी पहले आदमी एक एक घूंट पीने का आदी बनता है, उसके बाद फिर वो मुस्तकिल शराबी बनता है। कुर्बान जाएं
میرے غیب دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہوں پر میرے آقا آج کے حالات کو بھی دیکھ رہے تھے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی نفسیات کو جانتے تھے، اسی لیے میرے آقا نے ایک گھونٹ شراب کی مذمت بیان فرمائی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر کوئی بندہ شراب کا ایک گھونٹ پیے اور توبہ کرنے سے پہلے مر جائے، یاد رکھیں اگر آپ یہ سوچتے ہیں ہمیں موقع ملے گا توبہ کر لیں گے، ہر انسان کو توبہ کا موقع نہیں ملتا۔ اگر گناہ کرتے کرتے موت آ گئی تو کیا کرو گے؟ آقا کریم غیب دا نبی فرماتے ہیں کسی نے ایک گھونٹ شراب کا پیا، مرنے کے بعد اس کی قبر میں اس کا چہرہ یا تو سور کی طرح ہوگا یا تو بندر کی طرح ہوگا، اور جب وہ کل قیامت کے دن اٹھے گا تو اس کو اتنی پیاس مسلط کی جائے گی کہ اس کی زبان پیاس کی شدت کی وجہ سے اس کے سینے پہ لٹک رہی ہوگی، وہ پانی پانی چلائے گا، وہ پیاس پیاس چلائے گا۔ اس وقت اس کا حال یہ ہوگا کہ اس کو جہنمیوں کا کھولتا ہوا پیپ، جہنمی بچھوؤں کا زہر، اور جو زانی جہنم میں ڈالے جائیں گے ان کی شرمگاہ سے نکلی ہوئی رطوبت، یہ تین چیزیں اسے پینے کے لیے دی جائے گی۔ جب اس کی بدبو سے اس کا سر پھٹے گا اور اس کی گرمی سے اس کا گوشت جھڑ جھڑ کے گرے گا، وہ عرض کرے گا کہ یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ فرشتے کہیں گے کیا تو نے دنیا میں ایک گھونٹ شراب کا نہیں پیا تھا؟ ایک گھونٹ شراب کا یہ حال ہے۔ لوگ آج کی رات پانی کی طرح شراب پیئیں گے۔ اگر کوئی مسلمان اس طرف گیا تو اللہ میرے اس مسلمان بھائی کی حفاظت کرے۔ یہ شراب انسان کو اس تباہی کی طرف لے جاتا ہے، اور شراب کے ساتھ شباب بھی ہوگا، خوبصورت سے خوبصورت لڑکیوں کے ساتھ زنا بھی ہوگا۔ آج کی رات ناچ کی رات، آج کی رات رقص سرور کی رات، آج کی رات لوجوں کے بک کروانے کی رات اور بھرپور عیش کرنے کی رات ہے۔ لیکن میں ان سے کہہ دینا چاہتا ہوں آپ لوگ تو نیک لوگ ہیں، آپ نہیں گئے تبھی تو آپ یہاں آئے ہیں، لیکن جو جاتے ہیں ان تک ہمارا پیغام ضرور پہنچا دیں کہ بہت دن تک کے عیاشی کا موقع نہیں ملے گا، بہت دن تک کے عیش کا موقع نہیں ملے گا، بہت دن تک کے جرائم کا موقع نہیں ملے گا۔ اور اللہ اکبر، زنا وہ بدترین جرم ہے۔ اللہ کے حبیب غیب دا نبی مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ زنا میں مبتلا ہوتا ہے تو اللہ اس سے ایمان کو ایسے اتار لیتا ہے جیسے لوگ اپنے کپڑے اتارتے ہیں۔ زنا کرنے والا جب زنا کرتا ہے تو وہ مومن نہیں رہتا۔ زنا کرنے والا جب زنا کرتا ہے تو ایمان اس کے سینے سے نکل جاتا ہے اور چھتری کی طرح سایہ فکن ہو جاتا ہے۔ اور اپنی ماں بہن کے لیے غیرت سے کام لینے والے بھائیوں کو یہ پیغام بالخصوص تحفے کے طور پر دینا چاہتا ہوں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، میرے غیب دا نبی نے ارشاد فرمایا ہر قرض انسان اپنی طبیعت اور سہولت سے ادا کرتا ہے، لیکن زنا اس قرض کا نام ہے کہ تم اپنی طبیعت سے اسے ادا نہیں کرتے۔ ادھر تم زنا کرتے ہو، زنا وہ قرض ہے، ادھر تم نے زنا کیا، ادھر فوراً وہ ادا ہو جاتا ہے۔ یعنی تو نے کسی کی بہن کے ساتھ زنا کیا تو تیری بہن کے ساتھ بھی زنا کیا جائے گا، تو نے کسی کی بیٹی کے ساتھ زنا کیا تو تیری بیٹی کے ساتھ بھی زنا کیا جائے گا، تو نے کسی کی ماں کے ساتھ زنا کیا تو تیری ماں کے ساتھ بھی زنا کیا جائے گا۔ اس کو میں دو حدیثوں سے مزین کرنا چاہتا ہوں۔ میرے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک نوجوان آیا اور آنے کے بعد عرض کرنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے زنا کرنے کی اجازت دیں۔ آخر کس قدر بے باک بھی لوگ تھے یا کس قدر نادان بھی لوگ تھے کہ لوگ آ کر حضور سے زنا کی اجازت بھی مانگ لیتے تھے۔ بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں نہ وہ نادان تھے نہ وہ بے باک تھے، بلکہ حضور کا کرم، حضور علیہ السلام کی عنایتیں، کبھی کبھی لوگوں کو معاذ اللہ، اللہ اکبر، کبھی کبھی لوگ حضور کے کرم اور حضور کی مہربانیوں کو اللہ اکبر دیکھ کر کے اس طریقے کی باتیں بھی کہہ جاتے تھے جیسے میرے آقا کی بارگاہ میں کہا حضور مجھے زنا کرنے کی اجازت دے۔ فاروق اعظم نے تلوار نکالی، فرمایا اس بدبخت کی اتنی جرات کہ یہ میرے آقا کے سامنے یہ باتیں کرتا ہے۔ میرے آقا نے فرمایا عمر ٹھہرو۔ اس کے بعد حضور نے اس جوان کو بٹھایا اور بٹھانے کے بعد جو 3 کلمات
कलमात कहे, तीन चार कलमात कहे, वो उसको बहुत गौर से सुने। आका फरमाते, ऐ जवान, क्या तू ये पसंद करता है कि तेरी माँ के साथ जिना किया जाए? क्या तू ये पसंद करता है तेरी बहन के साथ जिना किया जाए? क्या तू ये पसंद करता है कि तेरी बेटी और तेरी बीवी के साथ जिना किया जाए? वो चारों दफा कहता रहा, नहीं या रसूल अल्लाह, नहीं या रसूल अल्लाह, मैं हरगिज़ इसको पसंद नहीं करता। हुजूर ने उसके सीने पे हाथ मारा और उसकी, अल्लाह इसके दिल में गुनाह से नफरत पैदा कर दे। वो इस दुआ का असर यह था कि उठने से पहले पहले उसके दिल में जिना की नफरत पैदा हो गई। बात तो यही है, नतीजा तो यही है कि तू जिससे जिना करेगा वो किसी की माँ होगी, किसी की बहन होगी, किसी की बेटी होगी, किसी की बीवी होगी। जैसे तू इनके साथ जिना पसंद नहीं करता, तो वो कैसे पसंद करेगा कि किसी की माँ के साथ जिना हो, बहन के साथ जिना हो, बेटी और बीवी के साथ जिना हो। हदीस से इशारतुन नस ये निकलता है, हदीस से इशारा ये मिलता है कि क्या तू ये पसंद करता है कि तेरी माँ के साथ कोई जिना करे? मतलब ये कि तू किसी की मां के साथ करेगा तो तेरी मां के साथ भी जिना होगा। तू किसी की बहन बेटी बीवी के साथ जिना करेगा तो तेरी बहन बेटी बीवी के साथ जिना होगा। आकाए करीम फरमाते हैं, अलबिर ला यबला व ज़ंब ला युनसा व दय्यान ला यमूत इअमल मा शि'त कमा तदीनु तुदान। नेकी कभी भुलाई नहीं जा सकती, गुनाह कभी पुराना नहीं हो, गुनाह नेकी कभी पुरानी नहीं हो सकती, गुनाह कभी भुलाया नहीं जा सकता। हर एक के लिए वही है जो वो करे, और तुम जैसा करोगे तुम्हारे साथ वैसे ही किया जाएगा। ज़िना वो कर्ज है, तुम चाहो न चाहो वो अदा होगा। अपनी बहन के लिए अगर दिल में गैरत है तो किसी की बहन पे नजर न उठाना। अपनी बीवी के लिए अगर गैरत है, किसी की बीवी पे नजर न उठाना। तुम दूसरों को तहफ्फुज दोगे, अल्लाह तुम्हारे घर की औरत को तहफ्फुज देगा। तुम किसी की आबरू की हिफाजत करोगे, अल्लाह तुम्हारे घर की बेटियों की आबरू की हिफाजत करेगा। और अगर तुमने किसी को पार्क में ले गए तो चाहे जितने ही पैरे बिठा दो, ये कर्जा अदा हो करके रहेगा। जब ये हदीस कमा तदीनु तुदान एक आलिम ने एक बादशाह के सामने पढ़ी तो बादशाह कहने लगा, हजरत आप इसकी तहकीक कर लीजिए, ये हदीस नहीं हो सकती, कहीं इसमें आप गलती तो नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जो हदीस है वो सच है और हक होकर रहेगी। हम तो बादशाह लोग हैं, बादशाह, हमारी बीवियां तो महलों में रहती है, पर्दों में रहती है, उनको कौन देख सकता है। इसलिए कहीं ऐसा तो नहीं कि ये हदीस नहीं हो और आपने हदीस कह दिया। उस आलिम ने साहिबे दिल थे फौरन आंखें बंद करके अल्लाह से अर्ज की, मौला हदीस की हक्कानियत इस पे जाहिर कर दे। बस ये दुआ करनी थी। बादशाह की बेटी रोते हुए महल में दाखिल हुई। जब महल के अंदर दाखिल हुई, बादशाह ने पूछा क्या हुआ? बेटी ने कहा, बाबा मैं दरसगाह से अपने घर आ रही थी, मेरी सहेलियां और सिपा मेरे साथ थी, उसके बावजूद भी एक नौजवान लड़का आया और उसने अपने गाल से मेरे गालों को घसना शुरू किया और वो भाग गया। बादशाह की आंखों में आंसू थे और कह रहा था, सदका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सदका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल ने सच फरमाया, अल्लाह के रसूल ने सच फरमाया। आलिम से कहा, मैं गवाही देता हूं ये हुजूर की हदीस है। आलिम ने कहा, अभी तो तुम बड़ी बातें कर रहे थे, हुआ क्या? तो कहा कि मैंने पूरी जिंदगी किसी औरत को हाथ नहीं लगाया, लेकिन अपनी जवानी में एक औरत के गालों से मैंने अपने गाल मसले थे, सो आज मुझसे वो बदला ले लिया गया। और जो पाक दामनी में जिंदगी गुजारते हैं उनके घर की औरतें भी महफूज रहती। लोग सोचते हैं कि हम जो चाहें करें, हम बिल्ली की तरह छिछड़ों में नियत रखें, हम कुत्ते की तरह छिछड़ों में नियत रखें, हम कुत्तों की तरह दरवाजे पर हाजिरी देते रहे और हमारे घर की औरतें महफूज रहे, ऐसा नहीं हो सकता। मेरे जुमले अगर सख्त लगे तो माफ करना। 31st नाइट में किसी लॉज में कदम रखने से पहले अपनी बहन के चेहरे का तसव्वुर भी कर लेना। किसी पार्क में किसी लड़की के कांधे पर हाथ रखने से पहले अपनी बहन का तसव्वुर भी कर लेना। किसी औरत पर मोहल्ले में नजर उठाने से पहले अपने घर की औरतों का भी तसव्वुर कर लेना। ये मत भूला करो कि हम घर पर अपनी औरतें छोड़ जा रहे हैं,
ہم مورتیاں چھوڑ نہیں جا رہے ہیں، ہم حساس دل رکھنے والی عورتیں چھوڑ جا رہے ہیں۔ ایک طرف تو حدیث کا جلوہ آپ نے یوں دیکھا، دوسری طرف دیکھیں ایک بزرگ لکھتے ہیں، صوفی بزرگ، کہ ہمارے زمانے میں واقعہ یوں ہوا کہ ایک مرد کو 5 بیٹیاں تھیں، بیٹیاں 5، بڑی بیٹی بڑی خوبصورت اور حسین، پورے محلے میں اس جیسا کوئی نہ تھا، ذہین بھی تھی، چتر چالاک بھی تھی۔ باپ کو ایسا مہلک مرض لگا، بستر پہ پڑ گئے، ماں بڑھاپے میں مزمحل۔ بیٹی نے بہنوں کو فاقے پہ فاقہ کرتے دیکھا تو ایک دن شام کے وقت بن سنور کر برقع پہن کر نکل گئی، اور اس کے جذبات یہ تھے کہ میری بہنیں کب تک فاقہ کرے گی، میری بہنیں کب تک مصیبت میں زندگی گزارے گی۔ باپ درد سے رات رات پر سسکتا ہے، لوگوں سے بھیک مانگ مانگ کے تھک گئے ہیں، لیکن کوئی مسلمان ہماری مدد کے لیے تیار نہیں۔ آخرکار بوڑھے باپ کا علاج، بہنوں کے لیے پیٹ کی آگ بجھانے کا سامان اب کس طرح ہوگا؟ تو اس نے فیصلہ کیا آج میں اس جگہ جا کر کے بیٹھوں گی جہاں شہر کی اوباش اور فائشہ عورتیں اپنی آبرو اور اپنے جسم کو فروخت کرنے کے لیے بیٹھتی ہیں۔ وہ شام کو نکلی حالات کی ماری، اور نکلنے کے بعد اس نے وہاں جا کر کے برقع اتار دیا اور بے پردہ ہو کر کے بیٹھ گئی۔ شام سے لے کر رات دیر گئے تک بیٹھی رہی، لیکن اس کے بعد جب رات دیر گئے وہ گھر پہ آئی تو باپ کے قدموں کے قریب بیٹھ کر اور ماں کے قدموں کے قریب بیٹھ کر کے رونے لگی۔ ماں باپ نے پوچھا میری شریف بیٹی ہوا کیا؟ بیٹی نے کہا کرنے گئی تھی لیکن کچھ نہیں ہوا، پہلے آپ لوگ مجھے معاف کریں اس کے بعد داستان سناؤں گی۔ ماں باپ نے کہا بیٹیا ہم نے تجھے معاف کیا، بتا بات کیا ہے؟ بیٹی نے کہا ابا اما بات یہ ہے 4 بہنوں کی فاقہ کشی مجھ سے دیکھی نہ گئی، باپ کا راتوں کو سسکنا مجھ سے دیکھا نہ گیا، باپ کے علاج کے پیسوں کے لیے اور بہنوں کی بھوک کو مٹانے کے لیے میں نے فیصلہ کیا تھا شہر کی عورتیں جہاں آبرو فروخت کرتی ہے اور جسم بیچتی ہے میں بھی وہاں جاؤں گی، جب کوئی شوقین آئے گا تو بہت زیادہ میں مطالبہ رکھوں گی اور اس کے بعد ڈھیر سارے پیسے لے کر اپنے باپ کے علاج کا سامان کروں گی، بہنوں کی بھوک کا ازالہ کروں گی۔ لیکن میری ماں اور میرے باپ سن لو، جب میں وہاں جا کر کے بیٹھی تو پورے کوٹے پر مجھ سے زیادہ خوبصورت کوئی عورت اور کوئی لڑکی نہ تھی، لیکن ایک عجیب منظر میں نے دیکھا، جو بھی آتا مجھ جیسی خوبصورت لڑکی کے قریب آ کر خدا جانے اس کو کیا ہو جاتا کہ اس کی نظریں شرم سے جھک جاتی۔ مجھ سے کم حسن والی لڑکیاں وہاں تھی، لوگ ان کا ہاتھ پکڑ پکڑ کر سودے کرتے تھے اور لے کر کے جاتے تھے، میرے حسن کے قریب آنے والا اپنی پلکیں جھکا دیتا اور ادب کے ساتھ گزر جاتا۔ خدا جانے وہ کیا تھا میں سمجھ نہ سکی، آدھی رات تک کے بیٹھی رہی، آنے والے آتے رہے، بازار کی رونقیں ختم ہو گئی، مجھ سے کم حسن والیوں کو لوگ لے کر کے گئے، مجھے لے کر نہ گئے، بلکہ میری طرف کسی نے دیکھا بھی نہیں۔ باپ نے پوری طاقت سمیٹی اور اٹھ کر کے رونے لگا، سسکیاں بھرنے لگا اور بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے بیٹی ایک رات نہیں، اگر 1000 رات تک بھی تو وہاں بیٹھی رہتی تو کوئی تیرے حسن کی طرف نظر کبھی نہ اٹھاتا۔ ارے کیسے اٹھاتا؟ کیونکہ میرے رسول نے کہا کما تدین تدان، تم جیسا کرو گے تمہارے ساتھ ویسے ہی ہوگا۔ بیٹی تیرے باپ نے غربت میں زندگی گزاری ہے لیکن آج تک نظر بھر کر کسی عورت کو نہیں دیکھا، جب میں نے کسی عورت کو نہیں دیکھا تو میری بیٹی کو کیسے دیکھا جائے گا، میری بیٹی پر کیسے نظریں اٹھے گی؟ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں احتساب کرو، اللہ اکبر، اگر تم کسی بہن کے بھائی ہو، اگر تم کسی بیوی کے شوہر ہو، اگر تم کسی ماں کے بیٹے ہو، اگر تم کسی بیٹی کے باپ ہو تو ذرا احساس کر لو خدا کے لیے یہ جو نحوست چل پڑی ہے ناجائز تعلقات کی، اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، نہ بوائے فرینڈ کی گنجائش ہے، نہ گرل فرینڈ کی گنجائش ہے۔ رات کسی کے بستر پر زنا، نرم گدوں پر زنا کرنے سے پہلے لوگوں کو قبر کی پہلی رات بھی تو سوچنا چاہیے۔ لاج کی راتیں گزارنے والے لوگ قبر کی پہلی رات بھی تو سوچیں، قبر کی پہلی رات کیا ہے؟
وہاں کا دن بھی رات ہے، وہاں کی رات کا حال کیا ہوگا، وہاں کی رات کی کیفیت کیا ہوگی۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوان، نرم گدے نہیں ہوں گے، بستر نہیں ہوں گے، نیچے مٹی، اوپر مٹی، دائیں مٹی، بائیں مٹی، آگے مٹی، پیچھے مٹی، میری دولت، میری دکان، میرا مکان، میرے بچے، میرا کاروبار۔ میرا اللہ فرماتا ہے لا تنس نصیبک من الدنیا، دنیا سے اپنے نصیب کا مت بھولو۔ کیا لے جاؤ گے دنیا سے؟ جو بدن کے کپڑے ہوگے وہ بھی نہیں لے جا سکتے۔ لوگ ایک غمگین کی قسم کا کپڑا جسے کفن کہتے ہیں وہ تم پر لپیٹ دیں گے، اور وہ اتنا معمولی ہوگا کہ جس کی قیمت بہت کم ہوگی۔ اور اعمال اچھے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر اعمال اچھے نہیں تو وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ مولا کائنات کہتے ہیں مرنے والے کا سب سے پہلے کفن میلا ہوتا ہے، اس کا کفن پھٹ جاتا ہے، اس کے جسم کے اندر اس کے بعد یہ تغیر آتا ہے کہ اس کی آنکھیں پانی بن کر کے بہتی ہے، اس کے گالوں کو قبر کے کیڑے کھاتے ہیں، اور اس کا پیٹ پھڑ کر اس میں کیڑے پڑتے ہیں، اتنی بدبو ہوتی ہے کہ اللہ اگر کوئی عذاب اور نہ بھی دے، صرف اس کے پیٹ کی بدبو اس پہ مسلط کر دے تو وہ کافی ہوگا۔ کہاں ہے رات کے 3 بجے تک زنا کے مناظر ہاتھ میں موبائل لے کر کے دیکھنے والے؟ کہاں ہے شراب و شباب میں ڈوبنے والے؟ کیا وہ یہ تصور کرتے ہیں کہ ان پر موت نہیں آئے گی؟ اچھا میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، ہم گناہ کب تک کریں گے؟ بس اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے عرض کرنا چاہتا ہوں، ہم گناہ کب تک کریں گے؟ کب تک؟ جب تک جسم کا رشتہ روح سے منسلک ہے تب تک۔ جب تک گناہ جسم کا رشتہ روح سے منسلک ہے تب تک۔ ایک وقت آئے گا کہ روح کا رشتہ جسم سے ٹوٹ جائے گا، اور جس دن روح کا رشتہ روح سے ٹوٹے گا اس دن ماں کا رشتہ بھی قائم نہ رہے گا، اس دن باپ کا رشتہ بھی قائم نہ رہے گا، اس دن خون کے رشتے بھی ٹوٹ جائیں گے۔ ہم کیا لے کر کے جائیں گے؟ ہائے وہ قبر جو اندھیرا ہے، جو کیڑوں کا گھر ہے، جو آفتوں کا گھر ہے۔ اعمال اچھے ہو تب تو ٹھیک ہے، اپنے اعمال کیا ہے؟ مجھے تو ایک بات یہاں یاد آتی ہے، ایک بزرگ نے جو بنکر تھے بڑی احتیاط سے کپڑا بنا، اور بن کر کے اس یقین کے ساتھ چلے کہ بازار میں بہت قیمتی کپڑا بکے گا۔ جب اپنے سے بڑے بنکر کے سامنے، تاجر کے سامنے رکھا، اس نے عیب گنائے، یہ بے ہوش ہو کے زمین پہ گر پڑے۔ ہوش آیا تو کہا کپڑے کے اندر عیب سن کر آپ بے ہوش ہو گئے؟ کہا میں کپڑا بننے میں مہارت رکھتا ہوں، اس کے باوجود جس چیز میں مجھے مہارت ہے تو مجھ سے زیادہ عقل والا دیکھ کر اس میں عیب نکالتا ہے۔ کپڑے میں مہارت ہے تو لوگ کپڑے میں عیب نکال لیتے ہیں، مجھے تو عبادت میں مہارت بھی نہیں، اور اس کا عبادت کا چیک کرنے والا تاجر سے زیادہ دانا ہے۔ ایک تاجر جب میرے کام کی مہارت میں عیب نکال سکتا ہے تو جس میں میں مہارت نہیں رکھتا، بے ہنر ہوں، وہ دانا جب میری عبادتوں میں عیب نکالے گا اور میرے منہ پہ پھینک دے گا، اس دن میرا کیا بنے گا؟ عبادتوں پہ ناز کرنے والوں آؤ، اگر ہم عبادت بھی کرتے تو پھنستے، لیکن اللہ اکبر، حضرت سلطان العارفین بایزید بستامی کہتے ہیں عبادت کرنے والے بھی پھنسیں گے، کیونکہ عابدوں سے پوچھا جائے گا ہم نے عبادت کی توفیق دی تو تم نے اس کا شکر کتنا ادا کیا؟ تو وہ کیا پیش کریں گے؟ فرماتے ہیں توفیق عبادت پر اگر میں آنکھ پہ قیامت تک سجدہ شکر ادا کروں تو اس کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ تو اللہ اکبر، جب عبادت کی توفیق پر بھی پوچھو گی تو جنہوں نے اپنی راتوں کو عیاشیوں کے لیے وقف کیا، جنہوں نے اپنی راتوں کو موسیقی کے لیے وقف کیا، جنہوں نے اپنی راتوں کو گناہوں کے لیے وقف کیا، مسلم نوجوانوں کا حال یہ ہے رات کے 2-2 3-3 بجے تک
के कानों में हेडफोन लगाकर गाने सुनते हैं। मेरे साथियों ने मुझसे कहा 31st नाइट की मुजम्मत बयान करें, आज की रात की बुराई बयान करें, लेकिन मैं किस दर्द से बात करूं कि मुसलमानों सिर्फ 31st नाइट में जराइम नहीं होते, अब तो हमने हर रात को 31st नाइट का समा बना दिया है। हर रात मुस्लिम मोहल्लों के अंदर अय्याशियां हैं, गुनाह है, बुराइयां हैं, गाने हैं, गजलें हैं, म्यूजिक है, मौसीकी है, ये सब कुछ तो तुम्हारे मोहल्ले में है। वो कौन सा लम्हा है जब मुसलमान नौजवान गुनाहों में नहीं डूबते? तुम्हारे लिबास देखो अंग्रेजों की तरह, तुम्हारी अदाएं देखो हीरो की तरह। जो हीरो जहन्नमी खबीस रात और दिन जिना के माहौल में डूबा होता है, तुम उसकी नकल कर रहे हो। अल्लाह अकबर। वो हीरो के सामने अगर तुम कभी जाओगे, वो तुम्हें घास भी नहीं डालेगा। नादान, अगर तुम्हारे हाथ में हाथ देकर उसने मुसाफा कर लिया और अगर तुम्हारे साथ एक फोटो खिंचवा लिया, पूरी जिंदगी नाश करोगे। पहली बात तो उसके घर के कुत्ते तुम्हें उसके घर तक नहीं जाने देंगे। अल्लाह अकबर। उस हीरो से इतना दिल लगाया कि उसके नाम पे कोई पैसे लुटा रहा है, उसके नाम पर कोई कपड़े खरीद रहा है, पहन रहा है, उसके गाने सुने जा रहे हैं, उसकी अदाओं में शराब पी जा रही है। अगर वो कॉलेज का स्टूडेंट किसी फिल्म में बताया गया है और वो किसी लड़की से अफेयर कर रहा है, उसकी नकल तुम कर रहे हो। हीरो ने बाली पहन ली तो तुम भी बाली पहन रहे हो, वो कमर हिलाकर चल रहा है तो तुम भी उसी तरह चल रहे हो। जालिमो, उसको तुमसे कोई हमदर्दी नहीं, वो तो एक्टर है। लेकिन अल्लाह अकबर, हमसे ज्यादा बेवफा कौन होगा, हमसे ज्यादा बुरा कौन होगा? अल्लाह अकबर। जिस हीरो ने हमसे कोई मोहब्बत न की, हम उसकी नकल करने में फख्र करते हैं, और जो मुस्तफा पूरी पूरी रात हमारे नाम लेकर के मुसल्ले पर रोते रहे, हमारे लिए मगफिरत की दुआ करते रहे। नादानो, वो रसूल जो खुदा को देखकर भी हमें नहीं भूले, उस रसूल से बगावत करने निकले हो, उस नबी से बगावत करने निकले हो। तुम्हें पता है, अल्लामा मोइनुद्दीन अल-कश्शाफी लिखते हैं, जरा दिल के कानों से इस बात को सुन लेना। अपनी गुफ्तगू समेटने की तरफ जा रहा हूं, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। मैं कोई खतीब नहीं हूं, मैं कोई मुकर्रिर नहीं हूं, बस कुछ आहें और दर्द दिल लेकर के आपके पास आया। नासिक वालों, तुम्हारी सुन्नियत पर पूरे महाराष्ट्र को नाज है, लेकिन तुम अगर अमल के मैदान में कदम रखो तो लोग नासिक की सरजमीन पे कदम रख करके ये पुकार उठे कि नासिक वालों का अकीदा भी अच्छा है और अमल भी अच्छा है। हाँ, बहुत बाअमल है तुम में, इसका इनकार नहीं है, लेकिन नई नस्ल का हाल क्या हो गया? अपनी बदअमली को देखकर लोग बदअकीदगी की तरफ जा रहे हैं। हीरो ने बाली पहना तो हम भी पहने, हीरो ने जो कपड़े पहना हम भी पहने। सरकार की सुन्नत को छोड़कर सुन्नतों पे अमल करने में शर्माते हैं। हमारा हाल यह कि कहते हैं नबी के नाम पे जान कुर्बान कर देंगे। मुझे हुस्न ज़न है तुम यकीनन कुर्बान करोगे, लेकिन इतना कहता हूं, जो अपने नबी के नाम पे दाढ़ी के चंद बाल न बढ़ा सके, उस कौम से कब तवक्को की जाए कि अपने नबी के नाम पे जान देंगे। जिस कौम का हाल ये हो कि नबी के नाम पर जो अपनी नींद कुर्बान नहीं करते फज्र में, वो अपने नबी के नाम पे कब जान देंगे? किस कदर हमारा हाल है। मुझे तो याद आती वो बात, सैयदी आला हजरत की बारगाह में एक शख्स नात लिख करके लाया, क्या लगा हुजूर नात सुनाना चाहता हूँ। ठीक है सुना दो। जब उसने नात पढ़ी तो आला हजरत यूं तड़पते थे जैसे बगैर पानी के मछली तड़पती है। जब नात उसने पूरी की तो आला हजरत ने फरमाया, शायर साहब जो लिख कर लाए हो अगर वही आपके दिल के जज्बात है तो अहमद रजा तुम्हारे तलवे चूमने के लिए तैयार है, और अगर वो तेरे दिल के जज्बात नहीं तो अल्लाह से डर, तू कितनी बड़ी बारगाह में झूठ बोल रहा है। जिसकी निगाहों से खुदा की जात न छुपी, उसकी निगाहों से तेरे दिल के जज्बात छुप सकते हैं। अरे इश्क तो इतना बागैरत होता है सुन्नियों कि इश्क ने कभी दुई पसंद की ही नहीं है। बातिल दुई परस्त है, हक ला शरीक है। महबूब एक ही होता है, हजारों नहीं होते। जिसने हीरो को महबूब बनाया हो मुस्तफा से इश्क कब करेगा? मुस्तफा जाने रहमत से मोहब्बत कब करेगा? सिर्फ नारों की दुनिया से हम अपने शबिस्ता को
جو ہے وہ رنگین نہیں کر سکتے. یقیناً نعرے ہمارے مسلک کی پہچان ہے، ہمارے عقیدے کی پہچان ہے، لیکن میدان عمل میں کب اترو گی؟ تو عرض یہ کرنے چلا تھا، جس ہیرو کو دل دے بیٹھے ہو، جس کی تصویر اپنے موبائل کے اسکرین پر لگائے گھومتے ہو، جن ہیروئنوں کی تصویر اپنے موبائل کے اسکرین پر لگاتے ہو، جن گانوں کو تم نے اپنے موبائل کے اندر رنگ کے طور پر، رنگ ٹون کے طور پہ لگا رکھا ہے، جس اللہ نے اتنے پیسے دیے کہ قیمتی موبائل تم خریدتے ہو اور قیمتی موبائل لوگ تمہارے ہاتھ میں دے کر تم سے متاثر ہوتے ہیں، کیا اس اللہ کا حق نہ تھا کہ اس کی حمد کی ٹون لگائی جاتی؟ اس کے رسول کا حق نہ تھا کہ ان کے ذکر کی ٹون لگائی جاتی؟ لیکن حال تو یہ کہ ہم نے گانوں کی لگائی، میوزک کی لگائی، ہیرو ہیروئن کی اسکرین پر ہم نے تصویریں رکھی. جس نے تم سے پیار کیا اس کے ساتھ بے وفائی کر رہے ہو، جفا کر رہے ہو، جو پوری پوری رات تمہارے لیے ہمارے لیے روتا رہا. اماں عائشہ کہتی ہے کہ اتنا روتے تھے آقا امت کے گناہ یاد کر کے کہ پیر سوج جاتے تھے، مجھے ڈر لگتا تھا کہیں پیروں سے خون نہ نکل پڑے. بھول گئے اس احسان کو؟ اسی پہ بس نہیں، جب سیدہ فاطمہ الزہرا حضور کی بارگاہ میں پہنچی، عرض کیا بابا جان، جب آپ اللہ کے قرب میں پہنچے، مقام قاب قوسین میں پہنچے، تو آپ نے اللہ سے بہت باتیں کی، اللہ نے آپ سے بہت باتیں کی. ابا جان فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا، فرمایا کسی کو راز نہ بتایا. ابا جان جو باتیں آپ نے اللہ سے کی ہے مجھے بھی تو بتائیں. میرے آقا نے فرمایا بیٹی چونکہ تو نے مجھ سے پوچھا ہے اس لیے ساری باتیں نہیں بتاتا، صرف ایک بات تجھے بتاتا ہوں بیٹی. میرے آقا نے سیدہ کو بتایا، سیدہ نے پوری امت کو بتایا کہ آقا فرماتے ہیں بیٹی جب میں اپنے اللہ کے قرب میں پہنچا تو میرے اللہ نے مجھ سے 70,000 مرتبہ کہا حبیب مانگو کیا مانگتے ہو، حبیب مانگو کیا مانگتے ہو، حبیب مانگو کیا مانگتے ہو. وہ 70,000 بار کہتا تھا مانگو کیا مانگتے ہو. سیدہ مچل گئی، بابا آپ نے کیا کیا مانگا؟ ارشاد ہوا بیٹی جب وہ کہتا نا مانگ کیا مانگتا ہے تو میں کہتا میری امت کو بخش دے. وہ کہتا مانگ کیا مانگتا ہے، میں کہتا میری امت کو بخش دے. 70,000 مرتبہ وہ کہتا رہا مانگ لے کیا مانگتا ہے. میں نے 70,000 بار ایک ہی بات کی، اللہ میری امت کو بخش دے. یہ کوئی معمولی چیز ہے؟ حضرت موسیٰ 70,000 پردوں کے پیچھے سے ایک تجلی دیکھتے ہیں، خود کو بھلا کر بے ہوش ہو کے زمین پہ آتے ہیں. اس کی تجلی کی شان یہ ہے کہ 70,000 پردوں کے پیچھے سے دیکھا، خود کو بھول گئے، زمین پہ آ گئے، اور وہ میرے اللہ کو بے پردہ دیکھتے ہیں اور اپنی امت سے پیار اتنا ہے کہ خدا کو دیکھ کر وہ تمہیں نہیں بھولے. ارے وہ خدا کو دیکھ کر تم کو نہیں بھولے، تم ہیرو کو دیکھ کر انہیں بھول گئے، تم گانوں کو سن کر ان کو بھول گئے، تم میوزک کو سن کر ان کو بھول گئے، تم لڑکیوں کے حسن کو دیکھ کر ان کو بھول گئے. ظالموں محبوب کا حق تھا یہی، عشق کے بدلے بغاوت کیجئے. عداوت تو نہیں کہوں گا، عداوت نہیں کہوں گا، تم عداوت نہیں کرتے لیکن عمل سے بغاوت کر رہے. اور سن لو جس قوم نے نبی کا دل دکھایا پھر اس قوم پر اللہ کا عذاب آیا. ملک شام میں سر کٹ رہے ہیں، ملک یمن میں سر کٹ رہے ہیں، عراق میں چھری سے ذبح ہو رہے ہیں مسلمان. ہماری ہمدردی ان کے ساتھ ہے. اے سنی مسلمانوں ہندوستان کے، اگر اسی طرح قبر انور میں تم اپنے نبی کا دل دکھاتے رہے تو قدرت تمہیں زیادہ دن تک مہلت نہیں دے گی، نہ سنبھلو گے تو مٹ جاؤ گے. اے ہندی مسلمانوں تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں، کہیں شام کی تاریخ ہند میں نہ دہرائی جائے، کہیں یمن کے حالات ہندوستان میں نہ پیدا کیے جائیں. اس لیے خدا کے لیے اپنے حالات بدلو، اپنے حالات تبدیل کرو، اپنا انداز تبدیل کرو، اپنی سوچ و فکر تبدیل کرو، خدا را سچی توبہ کر لو. ہر آدمی اپنی راتوں کو بہتر جانتا ہے، ہر انسان اپنے دن کو بہتر جانتا ہے. سفید کپڑے پہن کر مجھے دعویٰ نہیں کہ میں اچھا ہوں، ہم لوگ تو بڑے مجرم ہیں. یہ آپ کا حسن ظن ہے کہ آپ ہمیں اچھا سمجھتے ہیں. مور ناچتا ہے تو بہت اچھا لگتا ہے، لیکن جب وہ اپنے پیروں کو دیکھتا ہے تو اسے اپنی حیثیت پتہ چلتی ہے. میرے رسول نے فرمایا بے عمل وائزین کے ہونٹ
जहन्नम में आग की कैंची से काटे जाएंगे। हमारी तकरीरों पे लोग नारे लगाते हैं तो तन्हाई में एहसास होता है कहीं हम भी तो उन्हीं में से नहीं जिनके होंठ कैंची से काटे जाने वाले हैं। अल्लाह उस दिन से हमें बचाए। मुसलमानों, हम कभी इसकी ताकत नहीं रखते, हम कभी इसकी कुव्वत नहीं रखते। मेरे रसूल ने फरमाया, जो लोग इस नीयत से सज धज के घर से निकलते हैं, औरत इसलिए निकलती है कि मर्द उन्हें देखे, मर्द इसलिए निकलते हैं कि औरतें उन्हें देखें, ऐसे लोगों की चमड़ी को कयामत के दिन आग की कैंची से काटा जाएगा। हाँ वो अजाब, हाय वो अजाब अल्लाह का, और हाय हमारा नाजुक जिस्म। हम इतने कमजोर है कि मच्छर के डंक को बर्दाश्त नहीं कर सकते। हर आदमी अपने आप को बेहतर जानता है। खुदारा तौबा कर लो। सफेद कपड़े किसी को मुत्तकी नहीं बनाते, लंबी दाढ़ियां किसी को मुत्तकी नहीं बनाती, सिर्फ ऊंची टोपियां, हसीन टोपियां किसी को मुत्तकी नहीं बनाते। मेरे नबी ने फरमाया, अत्तक़वा हाँ होना, तकवा यहां है, तकवा यहां है। चकर मकर आंखें अय्याशियों की तरफ अपना वजूद चादरें ओढ़कर मोबाइल के अंदर जिना के मनाजिर, इस कदर सख्त और उलझा हुआ गुत्थम गुत्थियों वाला हम लॉक नंबर रखते हैं मोबाइल में कि अपनी बीवी भी ना देख सके। आखिर मोबाइल का लॉक इस कदर मजबूत क्यों है कि बीवी भी ना देख सके? इसलिए कि हम जानते हैं कि हमारे मोबाइल में कितनी गंदगी भरी है। बीवी देख लेगी तो उसकी नजरों से गिर जाएंगे। ऐ मुसलमान, तुझे बीवी की नजरों से गिरने का खौफ है। जो खुदा उस लॉक से बेनियाज है, उसकी निगाहों से तू अपना लॉक छुपाएगा, उसकी निगाहों से तू अपना मोबाइल और उसकी गंदगी छुपाएगा। तुम सबसे अपनी गंदगी छुपा सकते हो, मेरे अल्लाह से नहीं। अगर तुम तहतुस्सरा की तह में जाकर चादर ओढ़ कर नहीं, कंबल ओढ़ कर नहीं, तहतुस्सरा की तह में जाके जराइम करोगे तो भी वो देखेगा। पहाड़ों की बुलंदियों पे जाके करोगे तो भी वो देखेगा। खुदारा, आज मौका है हम अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करें। जब तक जिंदगी है मौका है। आने वाला सेकंड तुम मरोगे या मैं मरूंगा कोई गारंटी नहीं। इसलिए लम्हात को कीमती जानो, सच्ची तौबा कर लो, आओ अल्लाह से सुलह कर लो, आओ रब की बारगाह से अपने रिश्ते को उस्तवार कर लो। हाँ वो बहुत करीम है। तुमने सबसे दोस्तियां करने का शौक किया, कभी मेरे अल्लाह से भी दोस्ती कर लो। सबसे दोस्ती करना बहुत मुश्किल है, मेरे अल्लाह से दोस्ती करना बहुत आसान है। हाँ मेरे भाई, वो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। सबकी मोहब्बतों में बेवफाइयां हो सकती है, दिखावा हो सकता है। मैं तुमको अच्छे जुमले कह करके तुम्हारे साथ रियाकारी करूं, दिखावा करूं, तुमको मोहब्बत के जाल में फांसूं, लेकिन दिल कुछ और कह रहा हो। हाँ हाँ, एक ही मोहब्बत है जिसमें बहुत सच्चाई है, वो अल्लाह और बंदे की मोहब्बत है। वो अल्लाह और बंदे की मोहब्बत है, वो रसूल और उम्मती की मोहब्बत है। हाँ ये वो मोहब्बत है जिसमें कोई रिया नहीं, जिसमें कोई दुई नहीं, जिसमें कोई दिखावा नहीं। हाँ हाँ, ये वो मोहब्बत है। हमारी माए हमसे जितना प्यार नहीं करती, उससे 70 दर्जा ज्यादा मेरा अल्लाह हमसे प्यार करता है। हाँ हाँ, जब तुम अपने बिस्तरों पे सोए रहते हो तो वो रात की आखिरी पहर में उसकी रहमत तुम्हारे दरवाजे दिल पे दस्तक देती है। मेरे बंदे, गुनाह करके सोता क्यों है? उठ उठ, मुझसे माफी मांग ले, वादा करता हूं तुझे माफ कर दूंगा, वादा करता हूं तुझे माफ कर दूंगा। हाय इंसान, तूने किसी की दौलत देखकर उससे दोस्ती की, लेकिन दौलत देने वाले खुदा से दोस्ती न की। तूने तोहफे दे देकर लोगों से रिश्ते बढ़ाए, लेकिन जिसने तेरे लिए सारे तोहफे पैदा किए तूने उसकी तरफ कभी तवज्जो नहीं की। कितना करीम है वो, कितना करीम है वो, कितना प्यार करता है। तेरे दोस्त को तेरा एक गुनाह पता चल गया, उसने तेरे 4 दोस्तों को बताया। तेरे दोस्त को तेरा एक गुनाह पता चल गया, उसने तेरे 4 दोस्तों को बताया। वो तो तेरी पैदाइश से लेकर मौत तक के तेरे सारे पाप जानता है, लेकिन उसने कभी किसी को नहीं बताया। हाँ हाँ, अगर वो तेरे मेरे जराइम जाहिर कर देता
تو نہ میں یہاں بیٹھنے قابل ہوتا نہ تو وہاں بیٹھنے قابل ہوتا. اتنی محبتوں کے باوجود اور اس نے اپنے محبوب کو بھی ایسا ہی کریم بنایا. استاد زمن کہتے ہیں آج جو عیب کسی پر نہیں کھلنے دیتے, آج جو عیب کسی پر نہیں کھلنے دیتے, کب وہ چاہیں گے میری حشر میں رسوائی ہو. کتنا بھی گہرا دوست ہو, جب عیب پتا چلتے ہیں تو کسی کے ساتھ وہ شیئر ضرور کرتا ہے, لیکن میرے اللہ نے کیسے چھپائے رکھے. مجھے تو ایک بات یاد آتی ہے, ذرا دل کے کانوں سے اگر آپ وقت تو سن لیں اور اس سے محبت کریں, اس سے بھی دوستی کر لیں. ذرا سب سے کیا ہے, سب کو یار بنایا ہے, ذرا اس سے بھی یاری کر لیں, اس سے بھی صلح کر لیں. بہت آسان ہے اس سے دوستی کرنا. وہاں نہ کوئی تحفہ دینا ہے, نہ وہاں کوئی چاپلوسی کرنا ہے. بس اگر تحفہ چاہیے, اگر کوئی تحفہ دینا ہی چاہتے ہو تو وہاں گڑ گڑا لو, 2 آنسوؤں کے قطرے پیش کر. وہ دوستو بنا لیتا ہے. اس سے ڈرنے لگ جاؤ, وہ دوستو بنا لیتا ہے. اس کے حبیب سے دوستی کر لو, وہ دوستو بنا لیتا ہے. اس کے ولیوں سے دوستی کر لو, وہ دوستو بنا لیتا ہے. آوارہ لوگوں سے بہت دوستی کی, ذرا اس سے بھی کر لو. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں ایک بندہ 40 سال تک خدا کی نافرمانی کی. اتنی نافرمانی کی کبھی اللہ کا نام بھی نہ لیا. اللہ نے بارش روک دی. اچھا کبھی کبھی وہ کوئی نعمت روکتا بھی ہے تو محبت کے سبب, کہ میرا بندہ پلٹ آئے, محبت کے سبب بارش روک دی. 70,000 کا مجمع آیا. اللہ کے کلیم چلیے ذرا رب سے دعا کریں وہ بارش برسا دے. جناب موسیٰ نے قوم کو ساتھ لیا. 70,000 کا مجمع چلا, ہاتھ اٹھائے اللہ بارش برسا دے. ندا آئی موسیٰ اس مجمع میں ایک بندہ, صرف ایک ایسا ہے جس سے میں بہت ناراض ہوں. بہت ناراضگی ہے. ناراضگی اس سبب سے کہ 40 سال سے اس نے کبھی میرا نام بھی نہیں لیا. حالانکہ بے نیاز ہے, وہ کبھی محتاج نہیں کوئی اس کا نام لے. پوری کائنات کا ذرہ ذرہ اس کا ذکر کر رہا ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ, اس کائنات کی ہر شے اس کا ذکر کرتی ہے. یہ بجتے ہوئے چھپر, یہ زنجیروں کا آپس میں ٹکرانا, چوڑیوں کی کھنک, یہ سب اس کے ذکر کی آواز ہے. اسی لیے تو میرے آقا نے فرمایا چپل پٹک کر نہ چلا کرو, کیونکہ جو چیز کی آواز آتی ہے اس کے ذکر کی آتی ہے. تو چپل نہ بجایا کرو, کیونکہ رسول کی غیرت عشق کو گوارا نہیں کہ چپل کی آواز سے جو آواز نکلے پھر وہ اس کے ذکر کی آواز بن جائے. یہ ایک الگ بات ہے. صوفیہ نے اس پر بہت کلام کیے, بہت گفتگو کی. پتریلی زمین پہ پیشاب نہ کرو, کیونکہ جب پتریلی زمین پہ پیشاب کرتے ہو تو اس سے بھی آواز نکلتی ہے. صوفیہ نے اس پر بہت کلام کیا ہے. میں اس کی طرف نہیں جاتا کہ کس کی آواز کیا ہے, لیکن ہر آواز اسی کا ذکر ہے, ہر آواز اس کا ذکر ہے. اللہ اکبر, وہ بے نیاز ہے. انسان کا ایک ایک بال اس کا ذکر کر رہا ہے. اگر بت پرستوں کو پتا چل جائے وہ جس کو پوج رہے ہیں وہ بھی کسی کی تسبیح کر رہے ہیں, وہ بھی کسی کی تسبیح کر رہے ہیں, اگر انہیں پتا چل جائے کہ ہم جس کو معبود مان رہے وہ بھی کسی کو معبود مانتے ہیں. اسی لیے تو جناب محبوب الہی نے لوگوں کو ہاتھ جوڑ کر کے کسی بت کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے دیکھا. امیر خسرو اور یہ دونوں خانقاہ کے اوپر تھے. ایک بات کہہ دی, ہر قوم ملت تیرا دین و قبلہ گاہ ہے. ہر قوم کا ایک دین ہے, مذہب ہے اور ایک قبلہ ہے. امیر خسرو بہت بڑے شاعر تھے. اس وقت محبوب الہی کے سر پر ٹوپی ترچھی رکھی ہوئی تھی. انہوں نے دیکھ کے مسکرا کے کہا من قبلہ راست کردم برسمت کچ کلا ہے, مگر میں نے اپنا قبلہ ایک ترچی ٹوپی والے کے ذریعے سے سیدھا کر لیا ہے. اللہ رب العزت کی شان ہے, وہ بے نیاز ہے. بال بال انسان کا, اچھا مشرکین کا بھی بال بال خدا کا ذکر کر رہا ہے. اس کی شان ہے یہ, اسے کسی کے ذکر کی ضرورت نہیں, بے نیاز ہے. جب کوئی اس کا نام لینے والا نہ تھا تب بھی وہ خدا تھا. ہر آن اس کی نئی شان ہے, اور جب کوئی نہیں رہے گا وہ خود ہی کہے گا لمن الملک, آج کس کی حکومت, اسے کسی کی ضرورت نہیں. پھر خود ہی جواب دے گا للہ الواحد القہار. آج تو غلبے والے خدا کے لیے حکومت ہے نا, سب کی حکومتیں ختم ہو گئی. لیکن بس جب کرم ہوتا ہے تو حالات بدل جاتے. ارشاد ہوا موسیٰ 40 سال سے میرا نام نہیں لیا, ناراض ہے, بارش روک دی ہے, نکال اسے. جب وہ نکلے گا تب بارش برسے گی. دعا تو نبی تیری قبول ہے, نبی کی نہ سنیں گے تو کس کی سنیں گے. دعا تو قبول ہے لیکن اس کو پہلے نکال.
اللہ یہ 70,000 ہے میں کیسے نکالوں؟ ارشاد آواز لگا اس تک آواز ہم پہنچا دیں گے، وہ اور اس تک آواز پہنچے گی۔ حضرت موسیٰ نے کہا اے وہ شخص جس نے 40 سال سے اللہ کا کبھی نام نہیں لیا، اتنے پاپ کیے، تیری وجہ سے بارش رکی، باہر ہو جا۔ پورے مجمع تک آواز پہنچی، سب ادھر ادھر دیکھنے لگے، اس لیے کہ اگر میں یہ کہہ دوں کہ اے وہ شخص جو اس وقت اپنی ماں کو جھڑکی دے کر کے آیا ہے کھڑا ہو جا، تو جو لوگ تو ماں کے قدم چوم کے آئے وہ تو کھڑے نہیں ہوں گے، لیکن جو ماں کو جھڑکی دے کر اس مجمع میں آیا ہے وہ تو شرمائے گا کہ اب میری باری آ گئی، کیونکہ میں ہی مجرم ہوں۔ چور کی طرف اشارہ کیا جائے تو سمجھتا ہے کہ چور تو میں ہی ہوں، تو یہ سوچنے لگا کہ وہ میں ہی ہوں، کہ لیکن اگر میں مجمع سے باہر نکلتا ہوں کہ سب دیکھ رہے ہیں کہ کون نکلتا ہے، 70,000 میں ایک، یہ مجھے کوٹ ڈالیں گے، مار ڈالیں گے، پتہ نہیں میرا کیا کریں گے، تیری وجہ سے ہم نے اتنی مشکل اٹھائی، مصیبت اٹھائی۔ اس نے نکلا نہیں، اپنی چادر لی اور چہرے پہ ڈال لی اور چپ کے کہا قربان جائیں ہمارا خدا وہ ہے، اتنا قریب ہے کہ کہتا ہے ہوا معکم اینما کنتم، تم جہاں کہیں وہ تمہارے ساتھ ہے۔ کتنا ساتھ ہے؟ بازو میں، آگے پیچھے، اوپر نیچے۔ قربان ساری قربتوں کی حدیں ٹوٹ جاتی ہے، وہ آگے پیچھے، دائیں بائیں، اوپر نیچے سے، سمت و جہت، زمان و مکان سے پاک ہے، لیکن کہتا ہے اتنے قریب ہوں، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، تیری شیرک سے زیادہ قریب۔ کتنا قریب ہے وہ ہم سے، کتنا قریب ہے۔ اس نے چہرے پہ چادر ڈالی اور عرض کیا اللہ میں جانتا ہوں کہ میں ہی وہ مجرم ہوں، 40 سال تک تیرا کبھی ذکر نہیں کیا، آج احساس ہوا تو ناراض ہے نا، مجھے معاف کر، میں معافی چاہتا ہوں مولا، اگر تو نے آج مجھے معاف کر کے اتنے بڑے مجمع میں میری عزت بچا لی، تو اس سے وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد ایک قدم بھی تیری مرضی کے خلاف نہیں اٹھاؤں گا، نیک بن کر زندگی گزاروں گا۔ اور چونکہ اب عزت پر بنائی تھی، بہت دل کی گہرائیوں سے 2 جملے کہے، آنکھ سے آنسو نکلے اور گال پر آئے، ابھی گال سے نیچے بھی نہ آئے تھے، کالی کالی گھٹائیں چھا گئی اور جل تھل ہو گیا۔ جناب کلیم نے عرض کی مولا تو نے تو کہا تھا وہ نکلے گا تو برسے گا، وہ تو نکلا بھی نہیں مولا، برسا کیسے؟ رب کی رحمت نے مسکرایا اور یوں ارشاد آیا موسیٰ جس کی وجہ سے روک رکھا تھا اسی کے صدقے برسایا ہے۔ عرض کی مردود محبوب کیسے ہو گیا؟ مردود محبوب کیسے ہو گیا؟ ارشاد ہوا موسیٰ چپ کے سچی توبہ کر لی ہے اس لیے محبوب ہو گیا ہے۔ اب توجہ کریں، اب اس کی کرم نوازیاں دیکھیں، اب اس کا انعام دیکھیں، مجرموں سے اس کا پیار دیکھیں، اس کی محبتوں کا انداز دیکھیں، اس کی طرح کوئی نہیں، اس کے فعل کی طرح کسی کا فعل نہیں، اس کی محبتوں کی طرح کسی کی محبت نہیں، اس کی محبت کا انداز بھی جدا ہے۔ جناب کلیم سے کہا اسی کے صدقے برسایا ہے، تو جناب کلیم نے کہا مولا ذرا بتا دینا وہ ہے کون، مولا ذرا بتا دینا وہ ہے کون۔ پوچھنے والا خود عیب پوش ہے، پوچھنے والا ستار کا بندہ ستار ہے۔ کلیم عیب ادھیڑنے والے تو نہ تھے، کلیم عیب کو کھولنے والے تو نہ تھے، کلیم نے کہا مولا بتا دے کہ وہ ہے کون، میں بھی تو دیکھوں کہ جو توبہ کر کے محبوب بنا لیا گیا ہے۔ ندا آئی موسیٰ نہ بتائیں گے، اس لیے کہ جب باغی تھا تب عیب پہ پردے ڈالے تھے، اب تو توبہ کر کے وفادار ہو گیا ہے، اب اس کے عیب کیسے کھول دوں؟ یہ اس کی شان کریم۔ جب پاپی تھا تو عیب چھپائے تھے، اب تو وفادار ہوا ہے، یہ اس کی محبتیں ہیں۔ سب کے دروازے پہ جاتے ہو کبھی اس کے در پہ بھی تو، دوست تو ناراض ہو جاتا ہے تو رو رو کر مناتے ہو، کبھی اسے بھی تو رو کر مناؤ، کبھی 2 آنسو اس کے لیے بھی تو نکالو۔ ارے سب کے دروازے پر جا کر کے منتیں کرتے ہو، اس کے دروازے پر بھی تو منتیں کرو۔ ہاں ہاں جہاں نبیوں نے منتیں کی ہے، جہاں صحابہ نے آنسو بہائے ہیں، جہاں عمر ابن خطاب کے چہرے پہ رو رو کر کے آنسوؤں کے نشان آئے ہیں، اس کے لیے تو رو کے دیکھو۔ ارے سب کے لیے رت جگہ کیے، ذرا آخری پہر میں اس کے لیے اٹھ کے
برستا ہے، وہ کیسے دوست بناتا ہے۔ ایک بزرگ مجذوب بستی میں گھوم گھوم کے کہتے تھے لوگو اللہ سے صلح کر لو، اللہ سے صلح کر لو، اللہ سے صلح کر لو۔ جب قبرستان میں دیکھے گئے تو کہتے تھے اللہ ان سے صلح کر لے، اللہ ان سے صلح کر لے، اللہ ان سے صلح کر۔ لوگوں نے کہا بستی میں کہتے ہو اللہ سے صلح کرو اور قبرستان میں کہتے ہو اللہ ان سے صلح کر لے، آپ کا معاملہ سمجھ میں نہیں آتا۔ بزرگ نے کہا، بزرگ کہتے ہیں لوگوں جب تک انسان زندہ ہوتا ہے اللہ کی رحمتیں پکار پکار کے کہتی ہے آ توبہ کر تجھے معاف کر دوں، آ توبہ کر تجھے معاف کر دوں، آ توبہ کر تجھے معاف کر دوں۔ لیکن جب مر جاتا ہے اور عذاب میں گرفتار ہوتا ہے، بندہ توبہ کرنا چاہتا ہے لیکن توبہ کے دروازے اس پر بند ہو چکے ہوتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ توبہ کا دروازہ ہم پہ بند ہو جائے، آئیے ہم اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کریں۔ کل کی صبح اگر 1 جنوری ہے، اگر لوگوں کے نزدیک نیا سال ہی ہے یہ، ہمارا تو یہ نیا سال نہیں ہے، ہمارا نیا سال تو محرم الحرام کی 1 تاریخ ہے۔ ہمارے ہاں بڑا تقدس ہے، ہمارا نیا سال قربانی سے شروع ہوتا ہے اور سال قربانی پہ ختم ہوتا ہے۔ جانوں کی قربانی سے سال شروع ہوتا ہے اور مال کی قربانی پہ سال ختم ہوتا ہے۔ ابتدا قربانی ہے، انتہا قربانی ہے۔ لیکن اگر دنیاوی اعتبار سے لوگوں نے اس کو نیا سال کر ہی دیا، نیو ایئر یہ ہے، نیا سال یہ، تو اگر کل جنوری کی 1 صبح ہوگی تو پھر وہ صبح ہماری نئی صبح ہوگی، ہماری زندگی کا نئے انداز سے آغاز ہوگا۔ کل ہم ایسے ہوں گے کہ ہمارے ہیڈ فون سے ہم گانے نہیں بلکہ نعت مصطفیٰ سنیں گے، تلاوت قرآن سنیں گے۔ آج تک حجام نے ہمارے چہروں سے داڑیاں منڈائی ہے، کل کی صبح کے بعد کوئی حجام ہمارے چہرے سے داڑھی نہ منڈائے گا۔ ہم نے اگر عورتوں پہ بدنظری کی ہے، آج ہم سچی توبہ کریں گے، اپنے اللہ کو منائیں گے، توبہ کیجئے۔ بس پیغام یہی دینا ہے، کیسے کیسوں نے توبہ کی، کیسے عظیم بن گئے۔ بس توبہ توبہ کی طرح ہونی چاہیے، نمائش کی طرح نہیں۔ سچی توبہ یہ ہے جیسے بکری کے تھن سے نکلا ہوا دودھ اسی سوراخ سے دوبارہ بکری کے تھن میں نہیں جاتا، ایسے ہی توبہ کرنے والا جب گناہ سے نکلتا ہے تو دوبارہ وہ گناہ کی طرف نہیں جاتا۔ اور یہ نہ سمجھنا کہ ہم گناہ سے توبہ کر لیں گے تو بچیں گے کیسے۔ ہم کون ہوتے ہیں بچنے والے اور بچانے والے؟ اپنا کام تو صرف سچی نیت کرنا ہے، بس ارادہ کرنا اپنا کام ہے، بچا لینا اس کے ذمہ کرم پر ہے۔ ایک بات بتاؤں، اتنا کریم ہے جیسے ماں باپ ننھے سے بچے کو جب چلنا نہیں آتا تو چلانے کے لیے چھوڑتے ہیں، لیکن چھوڑ کر کے سو نہیں جاتے ہیں، چھوڑ کر کے بھاگ نہیں جاتے ہیں۔ ماں ادھر بیٹھی ہے، باپ ادھر بیٹھا ہے اور بچے کو چھوڑا، بچے نے قدم چلا اور جیسے ہی ڈگمگایا ماں فوراً سہارا دیتی ہے، آگوش میں اٹھا لیتی ہے۔ بلا تمثیل جب بندہ اللہ کی راہ کی طرف چلتا ہے اور چلنے کا سچا ارادہ کرتا ہے، جیسے گناہ کے لیے قدم ڈگمگاتا ہے، میرے اللہ کی رحمت اسے اپنی آگوش میں سہارا دیتی۔ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، جو ہماری راہ میں کوشش کرتے ہیں ہم اس کے لیے رستہ نہیں بلکہ رستے پیدا کر دیتے ہیں۔ وہ خود پیدا کرتا ہے راستے۔ آئیے فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، کہاں جا رہے ہو؟ پلٹو اللہ کی طرف، دوڑو اللہ کی طرف، آؤ اس طرف کامیابی ہے، کامرانی ہے، آرائش ہے، زیبائش ہے، ساری چیزیں ہیں۔ اللہ مجھے آپ سب کو توفیق دے، اور امید کرتا ہوں کہ آئندہ سال سے ہمارے جو بھی دوست احباب اور بھائی جو بھی جاتے ہیں 31 نائٹ منانے کے لیے، انشاءاللہ ہم ان کو روکنے کی کوشش کریں گے کہ وہ نہیں جائیں گے اور ہم دین کے دائی بن کر دین متین کی خدمت کریں گے۔ الحمدللہ شہر ناسک جو گلشن آباد ہے، اللہ اس گلشن کو، نبی کے گلشن کو، صادق شاہ علیہ رحمہ کے گلشن کو ہمیشہ شاد و آباد رکھے۔ اس سرزمین پر ہر سال سنی دعوت اسلامی کا سالانہ سنی اجتماع وادی صادق گولف کلب عیدگاہ میدان میں ہوتا ہے۔ ان سال بھی انشاءاللہ 27 اور 28 فروری کو انشاءاللہ ناسک میں اجتماع ہے۔ اس اجتماع سے خصوصی خطاب کرنے کے لیے حضور مفکر اسلام علامہ قمر زمان خان صاحب قبلہ اعظمی تشریف لا رہے ہیں۔ حضور قبلہ قائد محترم حضرت علامہ حافظ و قاری محمد شاکر نوری صاحب، حضرت قاری بلبل باغ مدینہ رضوان قاری محمد رضوان خان صاحب
اور بھی علماء سادات مشائخ ہوں گے. آپ سے گزارش ہے اجتماع کی تیاری ابھی سے شروع کر دیں اور اجتماع کی تشہیر کریں. اور آپ سے یہ بھی گزارش ہے کہ امید کرتا ہوں کہ ابھی دعا کے بعد انشاءاللہ ہمارے استاد محترم دعا فرمائیں گے. آپ سب سچے دل سے انشاءاللہ تبارک و تعالی توبہ کریں گے اور اپنی زندگی کو ایک نئے نہج پر ایک نئے انداز سے لے کر چلیں گے. کریں گے نا انشاءاللہ؟ امید کرتا ہوں حضور کی محبت میں چہروں پہ داڑیاں آئے گی نا انشاءاللہ، گانوں سے کنارہ کشی ہوگی نا انشاءاللہ، تلاوت قرآن کی عادت ہوگی نا انشاءاللہ. اللہ ہمیں توفیق دے. دوران گفتگو کوئی رسالت کے پروانوں ہر سنیچر کو بعد نماز عشاء سنی دعوت اسلامی کے عالمی مرکز اسماعیل حبیب مسجد میں سنی اجتماع ہوتا ہے. تو آپ حضرات پابندی کے ساتھ اس میں شرکت فرمائیں. سنی دعوت اسلامی کی ویب سائٹ sunnidawatisllami.net پر وزٹ کریں اور بہت ساری دینی معلومات حاصل کریں.